أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बाजी। कुछ गर्मी का वालेकुम सलाम मैम। गर्मी कम हुई कराची की? वहाँ बाजी बेहतर है मौसम। शाम को ठंडा हो जाता है थोड़ा। हाँ जी, हवाएं चल रही हैं। सच्चा है, ठीक है। कराची तो फिर भी मोतदिल है, थोड़ा समुंदर के करीब है ना, तो थोड़ा शाम को ठंड हो जाती। अच्छा जी, बेटर हो जाता है। और इस्लामाबाद में, पिंडी जी में क्या मैम, है? यहाँ पे बेहतर है। आजकल बारिशें जरा हो रही हैं, मौसम बेहतर हुआ हुआ है, शुक्र है। सही है, चलें ठीक है। अब आहिस्ता आहिस्ता जाएगा ठंड की तरफ। जी शुक्र है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह, बस खैरियत रहे, जो भी है खैरियत रहे। जी। यौम पाकिस्तान मनाया आप लोगों ने? इंडिपेंडेंस डे था कल। ऐसे पाकिस्तान से मुझे पिक्चर्स आ रही होती हैं रिलेटिव्स की, जैसे हाँ, ईद है वहां पे। बस हमने यही दुआ की कि अल्लाह यहाँ हमारे पाकिस्तान को सलामत रखें। और ये बिल्कुल, हाँ बिल्कुल, दुआ ही करनी चाहिए, बजाय मनाने के बिल्कुल। दुआ करनी चाहिए। हाँ, नहीं बस यही होता है। खैर की तरफ लेके जाए। तो आज इंडिया का इंडिपेंडेंस जी। डे। तो सबको मुबारक हो जहाँ जहाँ है। हाँ। अच्छा जी। शाइन भी आ गई हैं। चलिए पढ़ते हैं नेक्स्ट आयत हम इंशाल्लाह। सूरह कहफ की आयत नंबर 10 करनी है आज आप, ठीक है? हम्म, ठीक। तो फौजिया पाएंगी, जी मैम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस अव अवल फितियतु इलल कहफी फकालू रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। रहमतों रहमतों वहय लना मिन अमरिना रशदा। इस ना को लंबा किया करें, ठीक है? ये ना है ना, अलिफ भी है इसके आगे। अगर ये छोटा हो गया तो फिर मीनिंग नहीं पूरा होगा ना। आती ठीक। ना, ठीक है, ना को लंबा करें। सिर्फ अन्ना का बोला था। अन्ना ठीक। कहते हैं, अन्ना की बदबू होती है। अब देखें, जिस जो हम्म। शख्स अन्ना का मारा होता है उसके पास से कितनी बदबू आती है, उसको बिल्कुल। फील भी नहीं होता। लेकिन दूसरों को उसने तंग करके रखा होता है। तो अना तकब्बर है ना, सीधा सीधा। तो इसलिए उसका जी। अलिफ भी छोटा करने का हुक्म दिया गया है। अच्छा, अब बताइए इज क्या है? इस ज़र्फ है। ज़र्फ है, ठीक है, मुजाफ बन के आएगा हमेशा, जी। सही ना? उसके बाद जो आ, जुमला होगा वो क्या होगा? आ, ये मुजाफ है मुजाफ। तो जुमला क्या बनेगा? आ, जुमला फिर यहाँ मुजाफ तक, ले। यहाँ तक ये पूरा जुमला जो है ना, फकालू से तो नया जुमला शुरू हो जा रहा है ना। जी। नया फेल आ गया, फा भी आ गया। जी। तो अच्छा, यहाँ पे ये इसका मुजाफिल है, तो जुमला भी जी। मुजाफिल है बन सकता है। और जुमला चूंकि मबनी होता है इसलिए उसको फी महली जर मुजाफिल है बनाते हैं। मबनी को फी जी। महली एराब देते हैं ना। जी। ना, मैं ये याद कर। करते हुए सोच रही थी कि इसमें मैं कंफ्यूज हो रही थी कि ये ज़र्फ है तो हम्म, ये मुब्तदा तो नहीं बनेगा ये। यानी मुझे ये इस पे मैं परेशान हो रही थी कि अगला हिस्सा तो खबर अगर मैं बनाऊं तो ये इसमिया जुमला। लेकिन ये इसकी वजह से ना मैं इसको सॉल्व नहीं कर पा रही ये थी। जुमला इसमिया तो नहीं है। अवल नहीं फितना वो। तो, ये तो माजी है। और ये जी। उसका फाइल है और ये उसका मुताल्लिक है ना? जी तो नहीं, ये मैं पूरा इसको खबर जुमला बना रही थी। इस नहीं। जुमले को खबर बना रही जब थी इस और इस। मुजाफ बन गया तो अगला मुजाफिला ही बनेगा ना। मुजाफ के बाद हम्म। मुजाफिला आता है, इसमें तो कोई बात नहीं सही है। सही। और इस सही। जब भी आता है या व इज आता है, कभी कभी व इज भी आता है ना। तो जी। इन दोनों, इस से पहले और वो के बाद उस ग्रुप फेल जो होता है माजूफ होता है ना? जी। और याद करो, है ना, कभी कभी याद करो लिखा होता है और ब्रैकेट में ही लिखा होता है, क्योंकि वो तो बीच में हिडन है ना उस गुरु तो। सबको याद करने को हम्म। कहा जा रहा है, नबी यहाँ पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद करने को कहा जा रहा है।
ठीक है। और या फिर जो भी कुरान का कारी है उसको याद करने को कहा जा रहा है, तो उस्कुरु फेल जो होता है ना, इस से पहले माजूफ होता है। और जी। फिर ये मुजाफ और मुजाफ इलैह मिल के उस उस्कुरु फेल का क्या बनते हैं, कोई बताएगा क्लास में? उस्कुरु में मफूल, क्या है, चाहे उस्कुरु हो फेल और या फाइल। फेल और फाइल। तो उस्कुरु जो है फेले अमर है, सही है ना? चाहे वो जी। इस उज़्कुर हो या उस्कुरु हो, जी। तो याद करो, उज़्कुर हो या उस्कुरु हो, ये क्या बनता है? ये इसमें अन- अंतुम जमीर होगी ना, तो उसमें जी। उस्कुर में अंता होगी। एक बंदे को बताओ। याद करवाया जा रहा हो तो उस्कुर याद करो। और जी। अगर उसके ऊपर, हाँ, उस्कुर अमर है ना, तो उस्कुरु भी अमर है। जी। अब ये जो है याद करो, जब याद करवाया जा रहा है जब, तो ये मुजाफ और मुजाफ इलैह मिल के क्या बनेंगे, इसका तो फेल और फाइल तो बन चुका ऑलरेडी, है ना? जी। तो ये क्या बन जाएगा? मफूल। ये हमेशा ऐसा ही होता है, जब भी इससे जुमला स्टार्ट होगा, ज़र्फ होगा, तो वो अपने अगले वाले जुमले से मिल के जो मुजाफ इलैह बन रहा है उससे मिल के वो उसका मफूल बनेगा, फी महली नस्बिन। मफूल जो होता है मंसूब होता है ना, जी। तो मुजाफ मुजाफ इलैह फिर क्या बनता है? वो हाल। महलन मंसूब होके वो उसका मफूल बन जाता है। सही। ठीक है। और जी। हाँ, तो इज क्या है, जर्फ है ना, और जर्फ कौन सा है? जब, जमान। जर्फ, बिल्कुल। पता है मैंने कैसे सीखी ग्रामर? मैंने इसी तरह सीखी है। मैं एक एक चीज हम्म। में घुस जाती थी, और उससे फिर मजा भी आता है करने में, और सारी जी। चीजें, और फिर उसमें ग्रामर भी पक्की हो जाती है। जैसे अभी इसको मैंने देखा तो ये मबनी है, मबनी अला सुकून है, ज़र्फ़ ज़मान है, इज है ना, तो हम्म। मबनी अला सुकून है। मबनी जो होता है ना वो अलल फत्ह, दम, कसरिया, हम पिछले चैप्टर में पढ़ के आए, जो मदीना बुक का 6 का शुरू का चैप्टर पढ़ा था। जी। अच्छा, उसमें अवा जो है फेल है और माजी है, तो इसका देखेंगे रूट वर्ड क्या हुआ फिर, हमजा, वाव और या। हमजा भी है, वो भी है, या भी है। देखिए, दो तो हरफ इल्लत आ रहे हैं इस लेट फेल में, और हमजा भी आ रहा है, क्योंकि अलिफ तो कभी जी। रूट वर्ड होता ही नहीं। तो ये महमूज भी हो गया, ये अजवफ भी हो गया, और नाकिस भी हो गया। तीनों इसमें चीजें आ रही हैं। सही है। जी। तो ये इस तरीके से होता है फिर। तो ये माजी हो गया, और माजी मारूफ है, मजहूल नहीं है, जो मजहूल भी हमने पढ़ा है कल। तो ये जी। मजहूल नहीं है, और इसमें ये वाहिद मुसक्कर गायब का सीगा है, इसमें हुआ जमीर है। ठीक है, हुआ जमीर फाइल नहीं बनेगी, फाइल तो यहाँ आ रहा है। जी। आगे। पहले शुक्रिया और जी। चौथे सीगे में फाइल आगे भी आ सकता है ना, तो ये जी। पहला सीगा है तो फाइल आ गया। और ये ललका भी क्या बन रहा है, ये आपका मुतालिक बन ये गया। गारमेंट मुतालिक। तो पूरा जुमला क्या हो गया, उज़्कुरू, है ना, फेल और फाइल, और ये उसका मफूलन फीही पूरे का पूरा, ये बन गया। बहुत तो है ही नहीं फेली। यहाँ पे, बहुत तो है ही नहीं, मैंने खुद ही लगाया। तो ये कभी कभी वो भी होता है, ज्यादातर होता है बनी इसराइल के वाकयात में हमने पढ़ा है, वहां भी यही तरकीब चल रही थी, जब भी इज आ रहा था ना, याद करो जब फला उन्होंने ये किया ये किया, उनको भी याद कराया जाता है हमें भी। तो हम, क्या है फिर, ये आपका फेल फाइल और मफूल मिलके तो जुमला फेलिया फेलियर। बन। ठीक है। चाहे जी। उज़्कुर लगाएं, एक बंदे को याद करवाएं जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, या फिर पूरी सारे मुसलमानों को, या जितने भी आपके उस वक़्त के लोग हैं उनको याद कराया जाए। दोनों फेल आ सकते हैं, उज़्कुर भी और उज़्कुर भी। कोई सवाल है तो कर ले, यहाँ तक एक जुमला पूरा हो गया जी। हमारा। जी अब क्लियर हो गया। हाँ, अब फकालू एक जुमला आ रहा है, ठीक है। फकालू को कैसे बताएंगी, फा क्या है? पा जो है पा आतफा है। हम्म। और कालू फेल बा फाइल है। हम्म। तो फेल और फाइल हो तो जुमला पूरा हो जाता है। हम्म। वैसे ये है कि कालू का आगे मकौल कॉल होता है तो उसको हम आगे देखते हैं। हम्म। रब्बाना जो है ये मुनादा तो ये अ, कंप्लीट अ, हो गया ना, फेल और फाइल, ठीक है ना। अब इसका जी। मकूला आएगा, जब भी काला फेल आता है उसका आगे मकूला आता है। मकूला क्या जी। होता है, जो इन्वर्टेड कॉमास में चीज होती है।
ठीक है, तो उसको अभी हम देखते हैं मकूला क्या बन रहा है, मकूला कैसे बन रहा है और कहाँ तक बन रहा है। और फा की वजह से ये पूरा जुमला फेल फाइल और उसका मफूल जो बनेगा ना, मकूल कौल, वो पिछले जुमले पे अतफ हो जाएगा। सही है, फा की वजह से, फा अतफा है ना। जी। चलें आगे, क्या रब्बना क्या है? रब्बाना मुनादा है। हम्म। और इसमें रब्बा जो है ये मजाफ है, मजाफ है लेकिन मंसूब है। और ना मजाफ है फी महल्ली जर्रिन होगा। तो ये इसमें मफूल की पोजीशन पे है रब्बाना। तो मुनादा मुजाफ जो होता है वो क्या होता है, जबर के साथ आता है। जी। मुनादा मुफरद जो होता है वो दम्मे के साथ, एक दम्मे के साथ आता है। या अल्लाह, या मोहम्मद, या मोहम्मदू, या वलदू। लेकिन जो मुनादा मुजाफ बन के आता है, ये मुनादा है, रब पुकार रहे हैं ना इसको, तो ये जबर के साथ आता है। और ये मुनादा मुजाफ और मुजाफ इलैह जो है मिलके क्या बन रहा है, यहाँ पे मफूल बन रहा है। जी। ठीक है ना, ये मफूल बन रहा है। अब मफूल ऐसे ही मफूल बन गया, मफूल किसका बन रहा है बताएं? फकालू का। नहीं, कालू का तो नहीं बनेगा। कालू में तो पूरा ही जितना भी आएगा ना मफूल कौल वो बनेगा। रब्बा ना किसका बन रहा है? जबर क्या? रब्बाना। हाँ, जबर बता रही है कि इसके पीछे जो था या लगा हुआ था, है ना, जो कि जी। उमिट कर दिया गया, है ना। सही। तभी तो जबर आई है ना। जी। जबर ऐसी तो नहीं मुनादा। आ जाती, जब पुकारते हैं तो जबर आती है ना। वैसे तो रब्बू ना होता है ना, हम्म। लेकिन या रब्बा ना आ रहा है, इसका मतलब या माजूफ है। कोई इस पे रोशनी डालेगा और थोड़ी सी बताएगा कि मैं क्या बात बता रही हूँ क्लास में? किसी को इस बात की समझ है जो मैं बताने जा रही हूँ? या या माजूफ है? अच्छा। शाइना, आपको कुछ पता है या के बारे में? या उस्ताद हरफुन? मैम। अस्सलाम वालेकुम बस वरकatuh। माजूफ। वालेकुम अस्सलाम। या क्या है? हरफू निदा है। निदा। निदा। हर्फ निदा है जी। और ठीक है, और ये क्या बन जाएगा? मुनादा बन जाएगा। इसके आगे मैंने लिखा भी है मुनादा जी। मुनादा। और फिर मैंने कहा है कि ये मफूल बन रहा है। ठीक है। वो कालू का बन रहा है ना। कालू का नहीं बन रहा। कालू अच्छा फिर, अच्छा, महजूफ है कुछ। अच्छा अच्छा। हाँ, या हर्फ हरफ निदा। निदा जो है वो तो माजूफ है ना, है ना। हम्म, लेकिन वो कायम जी। मकाम किसके है? कायम मकाम किसके मकाम है बताइए, मैं अभी भी आपको बता इशारा दे रही हूँ। कायम मकाम या हरफ निदा कायम मकाम होता है किसके? हमेशा ही होता है अद उ फेल के। अद उ फेल में अच्छा। अद उ फेल में फाइल क्या है? तुम। अन्ना जमीर। अंतुम। क्या? अच्छा अद मैं उम, अना। अना। सॉरी। शुरू में ये आ रहा है ना, ठीक ये है। हमजा, ये हमजा असली है ना। अदू जी। नदू यदू तदू नहीं होता। हम्म। मैंने आपको ठीक है। कितनी दफा बताया कि ये वो जो है ये जमा का नहीं है, ये जमा का ठीक नहीं है, ठीक ये है। इसका रूट वर्ड है। अद ऊ हम्म। अना जमीर वाला दाल सिगा आइन है, वाल मुजारे। वाव। हाँ। अद ठीक ऊ, है। मैं पुकारता हूँ। ये जो आपका या है ना, ये कायम मकाम है, इसको आपने इसी तरह नोट्स में लिखना है और एक दफा अच्छी तरह लिख लें। ठीक है। या हरफुल निदा यहाँ पे माजूफ है। ठीक है, तभी तो जबर आई है ना। जब किसी को पुकारा जाता है ठीक। तो ही मुनादा जो होता है वो हम्म। मुजाफ मंसूब होता है ना। हम्म। वरना तो रब्बू ना आया जी। हमारे रब होता है। ए होता ही नहीं। ये जी। ए किसकी निशानी है? ये ए क्या बता रहा है कि या या। माजूफ है ये। ठीक है, और हम्म। वरना ये रब्बू ना होता। तो अब ये या जो है हम्म। पीछे वो हरफु निदा माज यहाँ पे माजूफ है, और वो कायम मकाम है, ये माजूफ भी यहाँ पे लिख लें। असल में मुझे दूसरे पेज पे जाके पढ़ाना चाहिए आपको। माजूफ है और कायम मकाम है, अदऊ फेल क्या, और अन्ना जमीर क्या है? ये फाइल है। अब आपको समझ आया। और ये जो मुनादा बना है ना, रब्बाना, अच्छा ये मफूल बना है अभी। अच्छा अच्छा, अदू का। हाँ, या रब्बाना था ना, या रब्बाना था ना। जी। अब या क्या है? जी। वो कायम मकाम है अदऊ फेल के।
अदऊ में अना जमीर फाइल है, ठीक है, फेल और फाइल हो गए। और ये जो अच्छा। मुनादा है ये रब्बा ना है तो ये जार मजरूर, लेकिन ये हम्म। महलन मंसूब होके मफूल बन रहा है अदऊ फेल का, ठीक है। ठीक है। जी ठीक हाँ है। हाँ हाँ। तो ठीक है। ये कंप्लीट हो गया जुमला। जुमला रब्बा ना सिर्फ लिखा हुआ है, लेकिन ये एक जुमला है जो कि कंप्लीट हो गया है ये, ठीक है। ये आज तक आपने जी। कहीं नहीं पढ़ा, मैं आपको फर्स्ट टाइम पढ़ा रही हूँ, मैं इतनी डिटेल से कभी नहीं पढ़ाया। शायद एक बार थोड़ा सा इशारा किया हो, लेकिन डिटेल से मैं आज ही पढ़ा रही हूँ इसको। तो इसको आप देखें तो ये रब्बाना नहीं होता, ये असल में या रब्बाना होता है। और या जो होता है वो कायम मकाम होता है अदू फेल के, उसमें ना जमीर होती है। और उसके बाद जो रब्बाना होता है ये होता तो मुजाफ मुजाफ इलैह है, लेकिन ये कायम मकाम होता है मफूलन बिही के। ये मुनादा होता है ना, अच्छा। रब्बाना पुकारा जा रहा है ना, रब्बाना, जी जी रब को पुकारा जा रहा है ना, ये मुनादा है ना, जिसको पुकारते जी हैं जी। वो मुनादा होता हम्म। है, मुनादा होता है, ठीक है। तो रब्बा ना क्या है, ठीक है। ये रब को ठीक। पुकारा जा रहा है तो ये मुनादा है। ये आगे वाले का नहीं, अभी देखें ठीक। आगे वाले को हमने कुछ और बनाना है, ठीक है। इतने से जी। यहाँ पे मैंने ठीक। ये जुमला कंप्लीट कर लिया, अदू फेल, उसका फाइल अन्ना जमीर, और ये मफूल रब्बा ना मफूल बन गया, मुजाफ मुजाफ इलैह के मिल के। और ये जी। मुनादा था, और मुनादा जो है वो कायम मकाम, इसको भी लिखें कायम मकाम। मुनादा कायम मकाम किसके है, ये हमेशा ही अदू होता है है। जो भी मुनादा होगा। अदू। हाँ नहीं, कायम ठीक। मकाम मफूलन भी ही, मफूलन भी ऊपर लिखा हुआ है, कायम मकाम मफूलन भी ही के, रब्बा ना तो मफूलन भी ही है ना। या जो है ना हरफुन अच्छा। निदा वो कायम मकाम अदू फेल है। अच्छा। इसको साफ करके ठीक। लिखें, ठीक है। मैंने भी क्लियर करके रखने की कोशिश की, इसमें ठीक। कोई मन नहीं है। या हरफुन निदा माजूफ है, कायम मकाम अदू फेल के, और अन्ना जमीर उसमें फाइल है। और रब्बाना ठीक मुजाफ है, मैं समझ मुजाफिला गई। क्या है, मुनादा है, और कायम मकाम है मफूलन बिही के। मफूल भी की। तो इस तरह ये अच्छा। क्या बन गया आपका, फेल, फाइल, अन्ना जमीर और मफूलन बिही मफूल। मिलके ये क्या बन गया, निदा बन गया। जुमला। निदा, निदा बन गया, जुमला यानी निदा बन गया। अभी इसकी जवाबु निदा आगे आनी है। निदा का जवाब हम्म। भी होता है ना, जिस तरह आपका वो होता है ना, जवाब होता है ना, शर्त और शर्त जवाब होता है। शर्त होता है ना। कसम। हाँ, कसम और जवाब कसम होता है, इसी तरह निदा का भी जवाब होता है। जी। तो निदा का जवाब क्या होता है, जो मुनादा के बाद आता है, जो पुकार के कहा जाता है। जो पुकारा है वो तो मफूल बन गया, अच्छा। है ना, हम्म। यानी जिसको ठीक पुकारा है। है वो तो मफूल बन गया ना। और जो कुछ जी। पुकार के कहा है यहां से यहां तक वो क्या बनेगा, जवाबु निदा अच्छा, बनेगा। वो जवाब देने का। हाँ, ठीक है। जवाबु निदा, या इसको मकसूद बिन निदा भी कहते हैं। किसी ने कुछ नहीं सुना इसके बारे में, इतने लेक्चर सुनते हैं आप लोग, नहीं लेकिन नहीं वो मैम, मैं मुझे भी नहीं पता जी। असल में ये ना सुना हो तो सर से गुजर जाता है ना, समझ ही नहीं हम्म। आता कि क्या बोल रहे हैं। तो हम भी जी कहते हैं नहीं जी। समझ रहे, छोड़ो आगे निकलो, है ना। मैं तो जब, लिसानुल कुरान नहीं में मैम, सुना बेसिक तो ही इसकी नहीं। पढ़ी थी, पर जी। इतनी डिटेल नहीं पढ़ी इसकी। हाँ तो लिसानुल इस, कुरान के शुरू में पढ़ी थी इसकी थोड़ी सी बेसिक, बिल्कुल। हाँ अब ये जवाबु निदा, जो आपका इन्वर्टेड कॉमास में, जैसे मकूल कॉल इन्वर्टेड कॉमास में होता है ना, जी। जो बात कही जाती है वो इन्वर्टेड कॉमास में होती है ना, जैसे मकूल कॉल कहते हैं, बिल्कुल उसी तरह जवाबु निदा भी वो दुआ होती है ना। जी। एक तो पुकारा जा रहा है, हरफु निदा है, फिर मुनादा है, वो भी हो गया। फिर पुकार के जो कहा जा रहा है ना, वो इन्वर्टेड कॉमास में आती नाम, ठीक है ना। ये हम्म। आतीना से शुरू हो रहा है, दुआ दे मांगी जा रही। दे हमें, ए हमारे रब तक हम जो है इसको बनाएंगे। ये वाला, ये पूरा एक जुमला बन गया, या रब्बना, ये पूरा एक जुमला बना दिया जिसकी डिटेल मैंने यहाँ लिख दी है। उसके बाद जी। आपका ये जवाब निदा या मकसूद बिन निदा, यानी निदा लगा के हमने, बिल्कुल ऐसे ही जैसे गली में कोई भी आता है ना, पुकारता है आके, जी। चाहे वो कोई हॉकर हो या कोई मांगने वाला हो, कुछ भी हो, वो पहले पुकारता है, फिर एक निदा लगाना, फिर उसके बाद वो कुछ आगे कहता है, तो वो मकसूद बिन निदा होता है। जो कुछ वो ठीक। मांग रहा होता है या जो कुछ वो बेच रहा होता है ना, वो मकसूद बिन निदा होता है।
تو اسی طرح سے یہ بالکل جملہ ہے اور یہ مقصود بالندا بنے گا آتینا. اب آتینا کو دیکھ لیں. اس کو میں مٹا دوں سارے کو؟ لکھ لیا آپ لوگوں نے؟ میں نے لکھ لیا. نہیں تو پھر استاذہ ریکارڈنگ اس- ہمارے ریکارڈنگ میں سے بھی تھوڑا استاذہ تھوڑا کر کے آپ لکھ لیجئے گا. جیسے جیسے آتا ہے میں لکھتی جاتی ہوں ویسے ویسے ریکارڈنگ میں سے لکھ لیجئے گا. ٹھیک ہے؟ جی میم. اچھا. تو یہاں پہ میں اس کو جگہ خالی کر دیتی ہوں. اب ہم نے یہاں سے شروع کرنا ہے. آپ بولیے. استاذہ میں پوچھ رہی تھی کہ آپ نے بتایا ربنا اصل میں یا ربنا تھا، ہوں ادعو اس میں معصوف ہے اور انا اس میں فاعل ہے، یہ یا اور جو ہے نا منادہ. قائم مقام کا مطلب سمجھتے ہیں. یہ جی یا جو ہے نا یہ پورا اد او فعل کے برابر ہے. یعنی ایک پلوڑے میں یا کو رکھیں دوسرے میں اد او فعل کو رکھیں تو یہ دونوں برابر ہیں. بیلنس ہے یہ. یا اد او فعل ہے. میں پکارتی ہوں، یا میں پکار رہا ہوں یا میں پکارتی ہوں، انا ضمیر دونوں کے لیے آتی ہے. اور اس کے بعد جو کس کو پکار رہے ہیں وہ منادہ ہے. سمجھ آ گئی ابھی؟ جی جی. یہ منادہ ہے جس کو پکارا جا رہا ہے، اے ہمارے رب. تو یہ اصل میں اے قائم ہمارے مقام رب. مفعول. قائم مقام. ہاں مفعولن بھی قائم مقام منادہ. منادہ. قائم مقام نہیں منادہ. نہیں اس کو آپ کیا کہیں گے؟ منادہ کہیں گے. ٹھیک ہے. اور یہ قائم مقام کس کے ہے؟ جیسے یا حرف ندا مفعول. تھا. یا حرف ندا تھا نا. مفعولن بھی کے. ہاں یہ حرف ندا تھا نا یا ایکول ٹو. تو یہ جی ربنا یہ منادہ کی ایکول ٹو ہے. ٹھیک ہے. اور پھر یہ قائم مقام ہے مفعولن بھی کے. جی اب مفعولن بھی. صحیح ہے. جی پھر ہر یہاں پہ ادو فعل اپنے فائل اور مفعولن بھی سے مل کے ربنا سے مل کے یہ ندا بن گیا. ندا پکار. ندا. اور اس کے بعد جو کچھ آ رہا ہے وہ بریکٹ میں آ رہا ہے یہاں تک اور یہ جواب ندا ہے یا مقصود بالندا ہے. اس کو صرف ندا کہیں گے. ادو فعل اور اس کا جو مفعول ہے آگے منادہ ہے. تو اس میں تین چلیے چیز. استاد اب کلیئر ہو گیا بالکل. اب ہو گیا نا؟ کلیئر ہوگا جی تبھی. ہاں آتی نہ کیونکہ ٹائم بھی اتنا نہیں ہوتا دوبارہ دوبارہ سننے کا. آتی نہ کیا ہے؟ اب آتی نہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کھڑی زبر آئے تو وہ دینے کے معنی میں آتا ہے نا. اور صرف زبر جی آئے تو جی وہ آنے کے معنی میں بھی آتا ہے اور لانے کے معنی میں بھی آتا ہے. لانے کے معنی میں کیسے آتا ہے؟ عطا تو آنا ہوتا ہے نا. لانے کا معنی آگے بھی با آ با جائے. سے با ہاں کا سیلے کے ساتھ آئے. آئے گا تو میم پھر لے کر آنا ہوگا. ہاں لانا لانا ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو ابھی یہ عطا صرف جی عطا آنا ہے اور بی لگانا تو یہ تو الگ ہے. یہ ہے اس کا روٹ ورڈ کیا ہے؟ اس کا روٹ ورڈ کیا ہے؟ حمزہ تا یا. اس کا بھی روٹ ورڈ کیا ہے؟ حمزہ تا یا. رہتا یا. روٹ ورڈ وہی ہے. لیکن جب یہ باب فعال میں آتا ہے تو ایک حمزہ اس میں اور شامل ہو جاتا ہے. افعلا کا حمزہ بھی شامل ہو جاتا ہے. یہ فا عین لام ہے. ٹھیک ہے. اور افعلا میں شروع میں ایک حمزہ الگ سے آتا ہے افعلا تو فا کی جگہ آپ کا دوسرا والا حمزہ آ جائے گا. یہ والا فا ہے نا تو یہ حمزہ دوسرا والا یہاں آ جائے گا. تو دو حمزے اکٹھے ہو جائیں گے. جی یہاں پہ دوسرا والا ساکن ہے. یہ اف ہو گیا نا. ٹھیک ہے. اور آگے کیا ہے؟ تا یا. افعلا تا یا. تو یہ آپ کے دونوں مل کے آ بن گیا. ٹھیک ہے. اور یہ تا یا بن گیا. تو یہ آپ کا بن جائے گا. کیا بنے گا؟ تا یا سے پہلے بھی زبر ہے تو اس کے اوپر بھی ہم کھڑی زبر ہی پڑھیں گے. عطا آتا. بن گیا. عطا بن گیا. آتا بن گیا. آتا. ٹھیک ہے نا. دونوں طرف کھڑی زبر. یہ یا سے پہلے زبر ہے تو اس کو بھی کھڑی زبر ملے گی تا کو بھی. ٹھیک ہے. جی اور یا کو گرایا نہیں جائے گا. یا کو ہمیشہ رکھا جاتا ہے ورنہ کیا شکل بن جائے گی نا. تو یہ دونوں مل کے بھی یہ بن گئے. تو یہ آتا بن گیا. اب اس کا مضارع کیا بنے گا؟ یؤتی. یو تی بنے گا. یو تی میں واو کیا یہاں کہاں سے آیا مجھے بتائیں. استاذہ یہ تو میں نے واو کرسی ہے نا، کرسی. آپ نے پہلے ہی بتایا تھا یہ واو ہاں پڑھنے والا نہیں ہے. ہاں یہ حمزہ جو میں نے یہ والا حمزہ لگایا نا دو حمزے ہیں نا. ٹھیک ہے. اب ہوں ایک جی حمزہ جو ہوتا ہے مضارع بناتے ہوئے گرا دیتے ہیں. جب بھی مضارع بناتے ہیں نا تو ایک حمزہ گرا دیتے ہیں مضارع بناتے ہوئے. آپ آمنا یومنو کہتے ہیں نا
تو ایک حمزہ تو یہاں پہ نظر آ رہا ہے، دو حمزے تھے نا، ماضی میں دو حمزے جی تھے، ہے نا؟ جب مضارع بنایا تو دوسرا حمزہ کدھر گیا؟ ایک تو نظر آ رہا ہے، دوسرا کدھر گیا؟ واو میں تو نہیں چینج ہو سکتا، واو تو کرسی ہے، وہ تو ہم نے اس لیے دیا کہ جی پیچھے پیش آ گئی ہے۔ جب جب پیچھے زبر تھی تو ہم نے اس کو حمزہ کو الف کی کرسی پہ بٹھایا نا، اب پیچھے پیش ہو گئی جی تو ہم نے اس کو واو کی کرسی پہ بٹھا دیا۔ تو اب یہ والا تو دوسرا حمزہ کہاں گیا؟ وہ گر گیا یہاں سے۔ یہ اصل میں تھا ایک حمزہ یہاں پر اور تھا جو لیکن کہ اپنا ساکن چھوڑ دیا اس نے۔ نہیں وہ نہیں، حمزہ کیوں گرا دیتے ہیں؟ کیونکہ پڑھنے میں عربوں کو مشکل ہے، ان کا تھوڑی دیر کے لیے تم جان چھوڑ دو ہماری، ہمیں پڑھنے میں مشکل ہو رہی ہے۔ اور وہ پھر اس کو کب واپس لاتے ہیں؟ جب امر بنانے لگتے ہیں، جب امر بنانے لگتے ہیں تو اس حمزہ کو واپس لے آتے ہیں۔ امر جب بناتے کسی کو، اگر باب فعال سے ہم امر بنانا آتا ہو، سیکھا ہو کسی نے، تو اس میں وہ حمزہ واپس آ جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو جی میم. تو جی حمزہ جو باجی واپس آ جاتے ہیں۔ پھر حمزہ کیا بن جاتا ہے؟ واپس آ جاتا ہے تو آتی بن جاتا ہے نا، اسی سے بنے گا نا، ہم اسی سے امر بنے گا نا، اس کو تا میں چینج کر دیں اور دوسرا حمزہ جی واپس لے سیکنڈ آئیں، چاہیے سے۔ واپس لے آئیں گے، تا کے آگے ایک اور حمزہ لگا دیں گے تو تا وہ حمزہ بھی آ جائے گا، تو پھر ہمارا وہ والا کیا ہوگا؟ آگے سے یا گر جائے گی، پیچھے سے تا گر جائے گی، تو دو حمزے مل کے پھر وہ کھڑی زبر میں چینج ہو گئے، ٹھیک ہے؟ دو حمزے جو ایک دوسرا حمزہ لائے تھے اور یہ والا حمزہ، یہ تو گر جائے گا نا علامت مظاہرے، اور یہاں سے یا بھی گر جائے گی، یہ بھی گر جائے گا۔ اب جو دوسرا حمزہ یہاں پہ واپس لائے ہیں، جو یہاں پہ گرا دیا تھا مظاہرے بناتے ہوئے، جو گرا دیا تھا، وہ یہاں پہ واپس لائے ہیں، تو وہ حمزہ اور یہ حمزہ مل کے پھر یہ حمزہ بن گیا کھڑی زبر والا، دو حمزے اکٹھے ہو گئے، اور تا کے نیچے زیر اور یا تو ہم نے گرا دی تو یہ آتی بن جاتا ہے۔ یہ آتی یہی لکھا ہوا ہے، یہ فعل امر ہی بنا ہوا ہے، پتہ لگ گیا کیسے بنائیے؟ جی استاذہ، جزاک اللہ۔ یہ آتی اسی طرح بنا ہوا ہے، وہ یا گر گئی آخر سے، اور اس کے بعد جو ہے یا گر گیا یا تا گر گیا، یہاں سے جب بنا رہے تھے تو یہاں پہ دوسرا حمزہ اکٹھا کیا ہم نے، یا کے بعد یا تا کے بعد وہ حمزہ جو گرایا وہ لے آئے، تو اس طرح سے بنا کے دیکھیے گا، یا پھر میں کوئی آسان سا ورڈ لے کے اس سے بنا کے آپ کو دکھاؤں گی۔ ابھی آتی بن گیا، اور آتی کے اندر جی کون سے فائل کیا ہے؟ فائل انتا. انا انتا ہے، نہ کیا ہے؟ حرکت آ رہی ہے نا تو جو یہ ہے کیا مفعول ہوگا. ہمیں کا ترجمہ آ رہا ہے نا، نے کا ترجمہ تو نہیں آ رہا نا؟ جی نہیں۔ ہاں، تو یہ آپ کا مفعول بن گیا، تو یہاں سے آپ کا مقصود بالندا شروع ہو گیا، یہاں تک ہوں آپ کا یا ربنا یہ کیا بنا تھا؟ فعل فاعل اور مفعول مل کے یہ آپ کا ندا بنا تھا، ندا، آواز لگا رہے تھے، اچھا، ہوں رب کو پکار رہے تھے۔ اب یہ مقصود بالندا جو ہم مانگ رہے ہیں وہ مقصود بالندا کہلاتا ہے، مقصد ہے، مانگنے کا مقصد۔ تو دے ہمیں من لدن کا، اب من آ گیا تو یہ آپ کا ظرف ہے، اور ظرف کون سا ہے؟ مکان ہے۔ ظرف مکان کیسے ہے؟ اپنے پاس سے، اپنی جناب سے، اپنے پاس سے، اپنی طرف سے، تو یہ ظرف مکان ہے۔ اور کا کیا ہے؟ یہ ظرف ہمیشہ مضاف بنتا ہے، تو یہ مضاف الیہ ہو گیا، تو یہ آپ کا ظرف مضاف الیہ مل کے اس کا مجرور بنا، تو پھر یہ آپ کا پورا مرکب جاری بن گیا۔ اب یہ جار مجرور کیا بنا ہے؟ یہ کیا بنا ہے؟ اس کو کیا بنائیں گے؟ حال، متعلق۔ متعلق، حال بنائیں گے اس کو، متعلق بنا دیں گے۔ حال. نہیں نہیں، حال بنائیں گے، حال بنائیں گے، ٹھیک ہے نا؟ اب حال کیوں بنائیں گے؟ کہ آگے نکرہ اسم آ رہا ہے، ہوں ٹھیک ہے؟ تو یہ رحمتن کیا ہے؟ یہ اس کا مفعول بھی بن رہا ہے، مفعول بھی بن رہا ہے نا؟ جی جی اور مفعول بننے کے ساتھ ساتھ جب ہم نے یہ حال بنایا تو یہ کیا بن گیا؟ ذوالحال بھی بن گیا، حال. ذوالحال بھی تو چاہیے نا؟ تو جی ذوالحال جو ہوتا ہے وہ جب بعد میں آتا ہے، ذوالحال ہمیشہ پہلے آتا ہے، پچھلی کلاس میں نے بتایا تھا کہ ذوالحال ہمیشہ پہلے ہوتا ہے اور معرفہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن حال جو ہوتا ہے وہ مفعول کا بھی حال ہو سکتا ہے، فاعل کا بھی حال بیان کیا جا سکتا ہے، لیکن شروع میں آئے تو وہ معرفہ ہوتا ہے، صحیح ہے؟
لیکن جی جب وہ بعد میں آئے تو وہ نکرہ ہو جاتا ہے، جیسے مبتدا بعد میں آئے تو نکرہ ہو جاتا ہے. تو یہ ذوالحال ہے اور یہ نکرہ ہے، اور یہ اس کا ذوالحال تو بنانا ہے نا آپ نے، تو یہ مفعول کا حال بتایا جا رہا ہے نا، رحمتن، تو یہ مفعول بھی بن رہا ہے. صحیح ہے نا. تو دودھ دے ہمیں اپنی جناب سے، اپنے پاس سے، رحمت، رحمت. رحمت، اور اس کے بعد یہ مفعول بھی بن رہا ہے. اچھا جناب، اس کے بعد آپ کا کیا ہے؟ بالکل پرندہ ہو جائے گا. ہم، ہاں ہاں، یہ بن گیا نا، آدھا جملہ بنا. ابھی تو وہ آ گئی نا، وہ کو بھی شامل کرنا جی ہے، پھر یہ اگلا جملہ بھی اس کے برتف ہوگا. یہ سارا مل کے پھر مقصود بن دا بنے گا. تو جب بھی آپ نے کرنا ہے نا اس طرح، حرف ندا والے جملے کی ترکیب کرنی ہے، اسی طرح کرنی ہے. ٹھیک. چاہے یا وہاں پہ لکھا ہو، چاہے معذوف ہو. معذوف ہوگا تو پھر ظاہر ہے وہ زبر کے ساتھ آئے گا نا، ربنا یا ربی آئے گا، اور ربی. اب یہ ربی جو ہوتا ہے اس میں تو آگے یا بھی گری ہوتی ہے، اے میرے رب، تو یا بھی گرا ہوتا ہے، یہ والا یا بھی گرا ہوتا ہے، اور یہ والی یا بھی گری ہوتی ہے. یہ تو ہم، نا ضمیر ہے نا، وہاں پہ یا ضمیر ہے. اے میرے رب، یہ تو اے ہمارے رب ہے نا، تو یہاں پر یہ یا بھی گرا دیتے ہیں، اس کو بھی گرا کے رب بھی لکھ دیتے ہیں صرف. صحیح ہے. تو اس کے بھی اے میرے رب ترجمہ ہوگا. تو اس کی ترکیب بھی ایسی ہی ہوگی، اس میں بھی ربی منادہ ہوگا، اور قائم مقام مفعولن بھی ہی کیا ہوگا. تو یہ ہو گیا وہی. ہائی میں دیکھیں تو اب یا ہا یا حمزہ اس کا روٹ ورڈ ہے، اور یہ کیا ہے؟ یہ آپ تشدید بھی آ رہی ہے نا، یا دو بار آ رہا ہے، تو یہ کون سا باب بنے گا؟ جب جہاں مڈل لیٹر کو وہ کیا جاتا ہے، ریپیٹ کیا جاتا ہے. فعلا. نہیں، فعلا، ہاں، بعد علامہ، تفعیل. علامہ، ہاں، باب تفعیل ہے. تفعیل. بات باب کرتے ہیں. باب تفعیل ہے، کیونکہ اس میں کیا ہے، ہا یا ڈبل لیٹر آ رہا ہے نا، تو یہ کیا بنے گا اس کا؟ حیا آ بنے گا نا، حیا آ. اور پھر ہو، اور اس کے بعد اس کا روٹ ورڈ آپ کو پتہ لگ گیا، ہا یا حمزہ ہے، یہ کرسی ہے. تو حیا آ، یو چار لیٹر ہیں تو پیش آئے گی، یو مضارع میں پیش آتی ہے آخر میں. اس کے بعد جب آپ اس کا امر بنائیں گے بالکل اس کی طرح جیسے یہ بنایا، تو آپ نے شروع میں گرا دیا یا کو یا تا کو، اور آخر میں آپ نے کیا کر دیا؟ سکون دے دیا. ٹھیک ہے. جب صرف یا جی. ہوتی ہے تو یا کو بھی گرا دیتے ہیں. یہاں پہ یا تھی نا صرف، تو یا کو بھی گرا دیا تھا. یا کا کوئی مقصد نہیں رہتا جب یا کو ساکن کر دیتے ہیں، لیکن یہاں پہ حمزہ ہے تو حمزہ کو نہیں گرا سکتے. یو ہے یہ او تھا نا، پیش تھا، ہم، تو جب آپ نے اس کو ساکن کیا حمزہ کو، تو پھر آپ حمزہ کو نہیں گرائیں گے. اگر صرف یا ہوتی تو یا بھی گر جاتی، تو حمزہ کو نہیں گرانا، تو یہ بن جائے گا ہی. یہاں سے تا گر گئی ہے نا، مضارع کی تا گر گئی اور یہ ساکن ہو گیا، تو یہ ہی بن گیا. ہی، اور آسان کر دے ہی، اس کو آپ نے جھٹکا دینا ہے، یا یہ والی یا نہیں پڑھنی. ہی لنا، ہمارے لیے. لام کیا ہے؟ اس کا صلہ ہے. صلہ کر لیں یا اس کو جار مجرور کر لیں، ٹھیک ہے نا، چلو. ہمارے لیے. اور آسان کر دے یا مہیا فرما. مہیا لفظ اردو میں بولتے ہیں نا، جی اصل میں ہوتا ہے سامان فراہم کر دے، فراہم کر دے، یعنی مہیا کر دے، اسباب پیدا کر دے ہمارے لیے، من امرینا، ہمارے کام میں. تو من امرینا پھر وہی بن گیا آپ کا یہ والا من لدن کا بن گیا. چار منٹ. اور پھر یہ حال بن گیا محلن منصوب، ہے نا، جار مجرور محلن منصوب حال بنے گا نا، کیونکہ حال کی جی. جگہ پہ آ رہا ہے. تو یہ رشدن کیا بن جائے گا؟ اس کو آپ مفعول بنا لیں اس کا. ذوالحال. حال رکھنا. مفعول پہلے بنانا ہے، مفعول، اس کا جی مفعول بھی تو چاہیے نا، تو جی. مفعول پہلے بنانا ہے. تو یہ ذوالحال اس لیے ہے کہ ذوالحال بعد میں آ رہا ہے تو نکرا آ رہا ہے. صحیح ہے. جی اور پلس سیم مفعول بھی. پچھلی جو پہ. وہ اسی طرح ہو جائے گا. اب یہ واو عاطفہ کے ذریعے دونوں جملے مل کے کیا بنیں گے؟ مقصود بن ندا. ہم، مقصود بن ندا بن جائیں گے.
मैम लना को क्या बनाया, जार मजरूर, اس کو متعلق بنا دینا، मुतल्लिक। کیونکہ اس کو حال بنا رہے ہیں تو اس کو متعلق بنا دیں ہمارے لیے۔ متعلق جو ہوتا ہے نا اصل میں یہ مفعول ہوتا ہے، یہ مفعول ہوتا ہے یہ، لیکن جب اس کو صلہ چاہیے ہوتا ہے نا، پریپوزیشن چاہیے ہوتا ہے، تو وہ اس کی وجہ سے پھر یہ مجرور ہو جاتا ہے، تو یہ متعلق بن جاتا ہے، ورنہ تو یہ مفعول ہوتا ہے۔ صحیح ہے؟ جیسے یہاں پہ جی نا ضمیر آئی تھی نا، تو آتی کو تو نہیں چاہیے تھا نا کچھ، جی باجی۔ ہاں، وہ دوسرے والے آتی کو چاہیے ہوتا ہے بی لانے کے معنی میں، لیکن اس کو نہیں چاہیے ہوتا۔ ٹھیک ہے، تو یہ والا آپ کا اس طرح سے بن گیا، تو یہ حال بنا دیا اور یہ اس کا مفعول بنا دیا، اور یہ اس طرح سے کر کے یہ بنا۔ اچھا، اگلا اگلا کریں گے، اس میں کچھ چیز رہ تو نہیں گئی؟ نہیں ہو گیا میم؟ اچھا، اگر آپ کسی ڈیٹیل میں نے بتا تو دی ہے کہ یہ باب تفیل سے ہے یا آ ہے، اور پھر اس کو ضرورت نہیں ہے دیکھنے کی، ہے نا؟ جی وہ کیسے ہوں، بتا؟ مشکل نہیں تھا، تو میں نے بتا دیا۔ عطا کا بھی، اوا کا دیکھ لینا، اگر آپ کو ڈکشنری میں دیکھنا ہو، ڈکشنری آپ کے پاس ہے، اوا یا ہوی ہے نا، وہ بھی آپ کا فعل معروف تھا، اس کو بھی تو ہائی یہ جو ہے یہ تو فعل امر ہے، کیسے بنتا ہے وہ میں نے بتا دیا۔ تو یہاں پہ میرے خیال میں اور کوئی چیز نہیں رہتی۔ صحیح ہے، تو ہم آگے چلتے ہیں اگلی آیت پہ۔ تھوڑا سا ٹائم لگ گیا، وہ جو اس میں باجی نہیں، ایک ایک چیز بتا دیں، بتا۔ یہ جو ہے نا یہ ندا مقصود بن ندا یہ سب مل کے اور پھر یہ مقولہ بن ہاں گیا ہاں قولو کا۔ ہاں، جملہ ندائیہ بن گیا۔ ہاں ٹھیک اچھا ہے اچھا، یاد دلایا آپ نے، آخر میں پھر ترجمہ بھی کرنا ہوتا ہے نا؟ جی باجی۔ ہاں، تو اس کا اوتھینٹک ترجمہ بھی پھر کیا، پھر جو اوتھینٹک ترجمہ وہی ہوتا ہے جو آپ اس کے بعد کرتے ہیں، پورا کرنے کے بعد۔ اے ہمارے رب تو دے ہمیں، یہی ترجمہ ہوتا ہے، تو دے ہمیں من لدن کا، اپنی طرف سے، اپنی جناب سے، یہ آپ کا ظرف مکان ہے، ٹھیک ہے؟ رحمتن، رحمت، وحی لنا من، یہ بہت پیاری دعا ہے۔ اور ہم کوئی بھی دعا، آپ کو کوئی کام رکا ہوا نا، تو یہ بیسٹ دعا ہے، یہ ان کی اصحاب الکہف کی دعا ہے یہ۔ کتنی مشکل گھڑی تھی ان کے اوپر، پیچھے بادشاہ لگا ہوا تھا، ہے نا؟ اور وہ ایمان لائے تھے، اور ایمان کو بچانا تھا، تو کہتے ہیں کہ اب آخر میں بھی انسان غاروں میں پناہ لے گا جا کے، اتنا ایمان بچانا مشکل ہو جائے گا کہ اپنے ایمان کو بچانے کے لیے، ظاہر ہے ایمان تو کوئی بھی نہیں کھونا چاہتا نا، تو جتنی بھی مشکل ہو غاروں میں ہی پناہ لیں گے، اسی طرح بکریاں ہوں گی، اسی طرح وہ ہوگا، اور وہ پہلے جیسا انسان بن جائے گا جو غاروں میں رہتا تھا۔ من امرنا رشدا، بلائی کا راستہ، رشد عطا فرما۔ رشد جو ہوتی ہے ہدایت سے بھی اوپر کا ایک درجہ بھائی ہوتا ہے۔ ہاں، یہ بلائی کا راستہ یہاں پہ لکھا ہوا، لیکن یہ ہدایت سے بھی اوپر کی ایک چیز ہوتی ہے، رشد، ہے نا؟ یہ بلائی سے بھی ایک درجہ، یعنی ہدایت سے اوپر کا ایک درجہ ہے، بلائی یہاں پہ لکھ دیا گیا، رشد عطا فرما ہمیں، ہمارے معاملے میں، ہمارے کام میں۔ امر کیا ہوتا ہے؟ من امرنا، امر، کام امر امور، امور سے نا اردو میں کام، ٹھیک ہے؟ ایک فعل امر بھی ہوتا ہے نا، اس میں بھی کام کا حکم دیا جاتا ہے کسی کام کا، تو اس کو فعل امر کہتے ہیں۔ جمع امور ہے، ہمارے امور میں، ایک کام میں نہیں، بہت سارے سارے امور میں۔ اچھا، آگے چلتے ہیں انشاءاللہ۔ فَضَرَبْنَا، آپ آ جائیں، کوئی کریں، شاہین آپ آئیں، اس کو کریں ذرا۔ اچھا، اس میں دیکھنا ہے آپ نے نور القرآن میں، ایک سیکنڈ میں اس میں بھی دکھا دیتی ہوں انہوں نے کیا بنایا، یہی ہوگا آئی تھنک سو، کوئی فرق تو نہیں ہے نا؟ ہاں، ایک سیکنڈ میں دیکھ کے بتا دیتی ہوں۔ اچھا، اس کو نا اگر آپ نے جیسے آپ نے کھولا قرآن، تو آپ کو پھر دوبارہ سے کھولنا پڑتا ہے نا، تو پھر آپ کو شروع سے آ کے انڈیکس میں نیچے آ کے پھر دیکھنا پڑتا ہے سورہ کہاں پہ آئی ہے، تو میں یہاں پہ اس کو نا سیو کر دیتی ہوں، یہ والا جو بٹن ہے نا، نظر آ رہا ہے آپ لوگوں کو اوپر میں بورڈ پہ؟ جی ایک یہ والا ہے اور ایک یہ والا ہے، تو یہ والا جو ہوتا ہے، اس فائل کو کہیں جہاں میں نے سیو کرنا ہو تو اس کے لیے ہوتا ہے، وہ پھر میں اس کو بتاتی ہوں کہاں سیو کرنا ہے، لیکن یہ والا جو ہوتا ہے نا، یہ اس کے ساتھ والا جو وائٹ ہو چکا ہے، یہ پہلے بھی پہلے اسی طرح تھا، بلیک تھا، پھر میں نے اس کو سیو کیا اس پیج کے اوپر، یعنی میں نے اس کو کیا دے دیا، ایک طرح سے وہ دے دیا نا، کیا کہتے ہیں اس کو،
निशानी लगा देते हैं हाँ, ना एक तरह की कि निशानी हम यहाँ हाँ, थे। उसका कोई खास बुक लफ्ज नहीं। मार्क। हाँ, बुक मार्क। तो ये बुक मार्क के लिए होता है कि ये आपका बुक मार्क है, आपने यहाँ पे खोलना। अब देखा फौरन मेरा खुल गया, जहाँ पे हमने छोड़ा था कल, मैंने यहीं पे छोड़ा था, तो वो खुल गया, वरना पीछे से पूरा आना सूर्य का ढूंढना बहुत मुश्किल हो जाता है। अच्छा, दूसरी बात जो इस जी, जिमन में है, पीडीएफ में। हाँ, दूसरा ये है कि शुरू में इंडेक्स दिया हुआ है हर सूरा का। जो भी सूरा आपने ढूंढनी है उसका, फर्ज करो कि आपने सूरह मुल्क पे जाना है, तो उसका उसका पेज नंबर दिया हुआ है, वो वहां से पेज नंबर, बल्कि उसकी एक पिक्चर बना के सेल फोन पे रख लें। ठीक है, जब भी आपको इस बुक में जाना हो तो देखें कि कौन सी सूरा में जाना है और उसका पेज नंबर क्या है। ठीक है, उस पेज नंबर पे सीधे चले जाएं, ऊपर टाइप करने, मैं यहाँ पे टाइप भी कर देती हूँ, ये लिखा हुआ ना यहाँ पे टाइप के लिए होता है इधर, आपको नजर आ रहा होगा, तो मैं नंबर पेज का टाइप करती हूँ और फिर मैं उस पर चली जाती हूँ, तो मुझे कोई मुश्किल नहीं होती। सही है, तो ये मैं बहुत से लोगों को पढ़ाती हूँ, तो उसमें फिर मुझे इस तरह निकालने में फिर कोई मुश्किल नहीं होती। अच्छा, अब यहाँ पे देखें, इस को कह रहे हैं, इस इसको कोई पढ़ने की शाइन आए, इसको जरा पढ़े, पढ़ने की प्रैक्टिस करें। इस क्या है? जी मुस्ताजा शोर है घर पे, इसके लिए नहीं आ रही है। आपको नहीं बोल रही, हाँ। दूसरी शाइन को बोल रही, दो है ना, बेगम आप आ जाएं, उनके यहाँ भी कुछ है। चलिए रुबा आप आ जाएं, इतना वेट तो नहीं कर सकती मैं, फौजिया को थोड़ा सुन। इस हम्म, जी फौजिया सर को थोड़ा पढ़ो। फौजिया को थोड़ी सुनने की है? जरूरत है, इसलिए मैं उनको नहीं बुला रही। ठीक है, आप थोड़ा पढ़ें ताकि उनको समझ आए कैसे पढ़ना होता है। इस क्या है? इस ज़र्फ़ुन लिज़्ज़मनी जमनी। अलमादी। जमन ज़मनी। जमनी नहीं होगा, जमनी तो कुछ भी नहीं होता ना। जमनी, लिज जमनी, खूबसूरती से अदा करने हैं, लिज जमनी। लिज़्ज़मनी अलमादीजुन मबनीजुन। नील मादी। अलमादीजु। नहीं, आपने इसको जेर लगाई है तो इसको भी जेर ही देना फिर। मादी, या से पहले वैसी जेर आती है, तो मादी कहेंगे ना, लिज जमनी, एक तो ये आपका लिज़्ज़मनी लिज़्ज़मन अलमादी। नील मादी, नील मादी, ली की वजह से जेर आई है ना। जी। लिज लिज़्ज़मन जमनिल अलमादी मादी मबनियुन। मबनीजुन अला सकूनी फी सु, महल नस्ब मुतअल्लिकुन सकून तो नहीं होता। बिअजम। आप उर्दू में क्या बोलती, सकून बोलती हैं? सकून बोलती हैं, सुकून सुकून। बोल, सुकून, सुकून सुकून नहीं। फी महली, अब दोबारा ये गलतियां नहीं करनी, ठीक है, फी महली। फी महल नस्ब हम्म, मुतअल्लिकुन हम्म, बी, बिअजब। बी अजबन। तो इस जो है किसके बिअजबन। मुतालिक है? अजबन के अजबन के मुताल्लिक। मुतालिक है, वो पीछे जो अजबन पिछली आयत में गुजर चुका है। ठीक है, उसके बाद मुतल्लिकन भी ऐसी होता है जैसे हम क्या कहते हैं, मुतल्लिक फेल कहते हैं, या जी। मस्दर के, मस्दर भी फेल की तरह ही होता है, तो उसके भी मुतल्लिक कह सकते हैं। सही है, मस्दर भी फेल की जी। तरह होता है, इसमें फाइल भी फेल की तरह होता है, इसमें मफूल भी फेल की तरह होता है। सही है, तो इसमें मफूल का मफूल होता है, इसमें फाइल का फाइल होता है, और मस्दर का भी फाइल होता है। आगे क्या है? अब अब फ़िअल मादिन मबनियुन अलल फतही। फ़त्हि। अल्फियतु। الفتية فاعل مرفوع بالضمة. إلى الكهف جار ومجرور متعلق بأبى. والجملة في محل جر مضاف إليه. तो वल जुमला तो फी माली जारिन, कौन सा जुमला? यहां से लेके यहां तक, ये जुमला है ना, अवा, इसका फेल है, फाइल है, और ये मुताल्लिक है, ये जुमला जो है फी महली जारिन। फी महली जारिन क्यों? क्योंकि जुमला मबनी होता है, जुमला मबनी होता जी। है और नकीरा होता है। ये टेस्ट में गलती की थी ना आप लोगों ने, पूछा गया था कि जुमला क्या होता है, तो जुमला मबनी भी होता है और नकरा भी होता है। अब ये जब मबनी होता है तो इसका जिस जगह पे आता है वैसे ही उसका इराब बताते हैं। अब ये किस मुजाफ इलैह की जगह पे आ في रहा है तो محل उसको जर्रिन कहेंगे, क्योंकि मुदाफ इलैह की जगह पे आ रहा है, ये मुजाफ बन जी। रहा है। और ये मबनी अला सुकून है, मबनी है तो मबनी किस पर है? मबनी अला सुकून है। फी महली नस्बिन है, फी महली नस्बिन क्यों है? क्योंकि हमने इन दोनों को मफूल बनाना है, और ज़र्फ जो होता है वो मंसूब ही होते हैं ना,
ظرف کیا ہوتے ہیں؟ منصوب ہوتے ہیں. جتنے کے جتنے ظرف ہوتے ہیں چاہے مبنی علی سکون ہی کیوں نہ ہو وہ منصوب ہوتے ہیں. ظرف کا اعراب کیا ہوتا ہے؟ وہ فی محلی منصوب نصب ہوتے ہیں. مبنی للسکون تو یہ والا ہے نا، لیکن فی محلی نصب نہیں ہوتے ہیں وہ، کیونکہ وہ مبنی ہوتے ہیں. تو جی مبنی یہ متعلق بھی ہے جب. تو اب یہ پورا پتہ چل گیا کہ یہ فی محلی جر مضاف الیہ ہے. جی پورا فقالوا پورا پورا کا جملہ، پورے کا پورا جملہ فی محلی جر مضاف الیہ بن رہا ہے. فقالو. جی استاذہ فقالوا الفاء عاطفة قالوا فعل ماض وفاعله وفائلو ہو. ربنا فائلو ہو کیا ہے؟ یہ جو واو ہے نا، واو یہ اور کے معنوں میں نہیں آ رہی، یہ واو اس کے لیے آ رہی ہے. واو جی فائلو ہو، واو اس کا فائل ہے، یہ فعل اس کا ماضی ہے اور فعل واو اس کا فائل ہے. یہ ہو کی ضمیر واو کی طرف جا رہی، یہ فعل ماضی کی طرف جا رہی ہے، یعنی اس فعل کا یہ واو کیا ہے؟ فائل ہے. ہوز جی کی ضمیر فعل کی طرف جا رہی ہے، فعل مذکر ہوتا ہے نا. اچھا ربنا کیا ہے؟ ربنا منادى مضاف منصوب بالفتحة منادى. والضمير منادى مضاف، مضاف بھی ہے جی منصوب بھی ہے اور فتح سے منصوب ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. فتح سے کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ زبر سے بھی چیزیں یا سے بھی منصوب ہوتی ہیں نا. جی دو طرح کا اعراب ہوتا ہے نا، حرف کا اعراب بھی ہوتا ہے، یا سے بھی حرف چیز. کا حرفی اور ہاں. ایک حرکت کا اعراب ہوتا ہے. ہم، والضمير في محل جر مضاف إليه ہم. آتنا فعل أمر للدعاء مبني على حذف حرف حرف العلت اللہ حرف حذف العلة اللہ حذف اللہ کی وجہ سے مجرور ہوا، حذف حرف علت، حرف العلت. اچھا اب جی یہ آپ کا مضاف ہے، یہ ڈبل رول کر رہا ہے. ٹھیک ہے نا، تو اس کے نیچے بھی جی زیر ہے. جو ڈبل رول کرتا ہے اس کے نیچے بھی ایک زیر آتی ہے، کیونکہ یہ بھی مضاف الیہ بھی بن رہا ہے نا اس کا. یہ مضاف ہے، یہ مضاف الیہ ہے اور مضاف بن رہا ہے اس کا، تو اس لیے ڈبل زیر نہیں آئے گی، ایک زیر آئے پیچیدہ گی. مرکب ویری گڈ، ماشاء اضافی. اللہ. جی بالکل. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ والضمير ہاں ایک سیکنڈ. اچھا فعل جی جی امر سوری آتی آتی کا بتا رہے ہیں کہ وہ فعل امر ہے للدعائی، دعا کے لیے. جب دعا مانگنی ہوتی ہے تو کس میں مانگتے ہیں؟ فعل امر میں مانگتے ہیں. جب دعا دینی ہوتی ہے تو فعل ماضی میں مانگتے ہیں. کچھ لوگوں کو سوال کیا جاتا ہے کہ یہ دعا کس میں مانگی جاتی ہے، تو وہ فعل امر میں ہی لکھ دیتے ہیں. دعا کس میں مانگی جاتی ہے وہ فعل امر صحیح ہے، لیکن دعا دینے کے لیے جو فعل آتا ہے وہ ماضی آتا ہے. جزاک اللہ خیر، ایون صلی اللہ علیہ وسلم، یہ سب ماضی میں. جتنے بھی دعائیں ہیں، رحم اللہ، یہ سب ماضی میں ہوتے ہیں. یہ دعا دے رہے ہیں آپ کسی کو، لیکن دعا اپنے لیے مانگ رہے ہیں تو وہ تو دعا ہی کیوں کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے لیے دعا مانگ رہے ہیں. آپ دوسرے کو دعا نہیں دے رہے بلکہ مانگ رہے ہیں اپنے لیے. مبنی علی حذف حرف اللہ. اب یہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ اس کا مطلب بتائیں مجھے. یا گرایا ہوا ہے نا، حرف اللہ گرا ہوا ہے نا، جو روٹ پر حمزہ تا یا تھا نا، جی انہیلدی وہی ورڈ تھا یہ گرا ہوا ہے. وہ ہمارا حذف ہو گیا بیچ میں سے جب ہم نے امر بنایا. وضمیر نا فی محلی نصب. والضمير نا في محل نصب مفعول به مفعولن بھی. أول تو مفعولن بھی ہی ثانی کیا آ رہا ہے؟ یہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ جو آپ کا آتا آتا ہوتا ہے نا، آتی نہ جو ہوتا ہے ڈبل والا، یہ والا آتی نہ ہو یا آتی ہو فعل امر، اس کے دو مفعول ہوتے ہیں. اس کو دو مفعول چاہیے. دے، جی دے کیا دے اور کس کو دے؟ کیا دے؟ رحمت. اور کس کو دے؟ ہمیں دے. ہمیں دو مفعول ہو گئے نا. کس کو جی دے اور کیا دے؟ تو یہ جو کھڑی زبر والا ہوتا ہے دینے کے معنی میں جو آتا ہے، جس میں حمزہ تا یا روٹ، حمزہ تا یا روٹ دونوں میں ہے، یہ نہ سمجھے کہ اس میں نہیں ہے. لیکن باب افعال میں جب آتا ہے تو دو حمزے اکٹھے ہوتے ہیں نا، تو وہ کھڑی زبر والا یا مد والا بن جاتا ہے. کبھی کبھی اس طرح بھی لکھا ہوگا نا، یوں بھی. تو یہ والا آتی جو ہوتا ہے دو حمزے اکٹھے ہوئے میں، تو اس میں دینے کے معنی آتے ہیں اور اس کو دو مفعول چاہیے ہوتے ہیں.
دوسرے والے کو نہیں چاہیے، آنے والے کو نہیں چاہیے، اس کو ایک ہی مفعول چاہیے. تو یہ فرق کرنا ہے باب فعل میں دو. تو جو فعل ثلاثی مجرد میں متعدی ہوتا ہے وہ جب مزید فی میں آتا ہے اور متعدی ہوتا ہے، اگین باب فعل متعدی کرتا ہے نا، اس کی خاصیت ہے، تو وہ پھر دو مفعول اس کو چاہیے ہوتے ہیں. یہ بات میں نے بار بار دہرائی ہے کہ اس کو اگر جی ثلاثی مجرد میں ایک مفعول چاہیے تھا، وہاں پہ متعدی فعل تھا، تو یہاں ڈبل متعدی ہو جائے گا، دو مفعول چاہیے ہوں گے. جیسے رآ ہے تو وہاں پر بھی متعدی ہے، اس کو ایک مفعول چاہیے. جب ارا کرتے ہیں، اس نے دکھایا، کس کو دکھایا اور کیا دکھایا؟ ارا، اس نے دکھایا ترجمہ ہو جاتا ہے نا. تو اس نے دکھایا، کس کو دکھایا اور کیا دکھایا؟ دو مفعول چاہیے. اور رآ میں اس نے دیکھا، کیا دیکھا؟ بس ایک مفعول چاہیے. تو یہ باتیں سنیں اور ان پہ تھوڑا غور بھی کریں کہ میں کیا کہہ رہی ہوں. پکی کریں گے باتیں، ورنہ گرامر نہیں آئے گی. فوزیہ سمجھ آ رہی ہے میں کیا کہہ رہی ہوں؟ یہ تو بہت بار بار ریپیٹ کیا ہوا ہے میں نے آپ لوگوں کے آگے. جی میم. ہاں، باب فعل میں اس کو دو مفعول چاہیے ہوتے ہیں، جس کو ثلاثی مجرد میں ایک مفعول چاہیے ہوتا ہے. اور ایک مفعول کس کو چاہیے ہوتا ہے؟ متعدی فعل کو چاہیے ہوتا ہے نا، لازم کو تو جی نہیں چاہیے ہوتا. اب لازم جی جو ہوتا ہے وہ اگر باب فعل میں آئے گا تو صرف اس کو ایک ہی مفعول چاہیے ہوگا، کیونکہ جی وہاں پہ اس کو مفعول چاہیے ہی نہیں. تو جب باب فعل میں آئے گا تو اس کو ایک مفعول چاہیے، لیکن جس کو وہاں بھی مفعول چاہیے اس کو یہاں پہ ڈبل مفعول چاہیے. تو عطا کو مفعول چاہیے تھا، جب آتی میں آیا تو پھر اس کو دو مفعول ہو گئے چاہیے. اچھا، یہاں پر جی ملتن من کا لدنك جار جار مجرور. ومجرور في محل نصب حال من رحمتي. ہم، مر رحمتن کا کیا مطلب ہے؟ کہ مفعول سے حال بن رہا ہے، مفعول اس کا ذوالحال ہے، مفعول سے حال بن رہا ہے. دیکھیں فائل کا بھی حال ہوتا ہے، بتایا جاتا ہے. فائل کون ہوتا ہے؟ ڈوئر ہوتا ہے. اور مفعول کون ہوتا ہے؟ وہ آپ کو پتا ہے کہ مفعول کیا؟ جس پہ فعل کا اثر جی جس پہ پڑتا کام کا اثر ہو رہا ہو. ہے. ہاں، تو دونوں کا حال بتایا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ مفعول کا حال بتایا جا رہا ہے من لدن کا. اور یہ جی اور وال ہاں والكاف ضمير في محل جر مضاف إليه. بالکل، کیونکہ یہ ظرف ہمیشہ کیا ہوتے ہیں؟ دو باتیں جی ہوتی ہیں. ایک تو ظرف ہمیشہ منصوب ہوتا ہے اور دوسرا ہمیشہ مضاف بنتا ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ من کی وجہ سے یہ مجرور ہو رہا ہے، لیکن اگر اکیلا آتا تو یہ منصوب ہی ہوتا. ظرف ہمیشہ منصوب ہوتے ہیں. رحمتن مفعولن بھی رح ثانن. جی بس یہ یہ میں خود پڑھنا چاہ رہی تھی. پڑھیں پڑھیں. نہیں وہ مجھے پریکٹس ہو جاتی نا، میں نے پہلے یہی غلطی کی تھی معدن کی طرح. اچھا، جی یہ اصل ر... میں کیا تھا مجھے بتا دیں، یہ اصل میں کیا تھا؟ مس یہ سا و نون ہوگا. نہیں، صاحب اور یہ نون نہیں. ماضی ہے ویسے. نہیں، ثانن. معدن کی طرح. ماضی کیسے؟ فعل تو ہے ہی نہیں ہے، تو ماضی کیسے ہو گیا؟ معدن کی طرح. نہ، مادن کی طرح تو ہے. تو مادن اصل میں کیا ہے؟ ماضیوں. ماضی، ماضیون. مادی یون ہے. ٹھیک ہے. جی صحیح ثانی ہے. ثانی یون ہو گیا نا. آگے کیا ہے؟ معانی یون ہے نا. جی تو جی اب اس جی ہاں، آپ نے سمجھایا تھا. تو یہ گر گیا تو یہ اس کی جگہ زیر معانن آ جائے گا. اور پھر الف جی لام آئے گا تو المانی یا واپس آ جائے گی. تو اتنی باریکی میں تو کوئی بھی نہیں، ہمیں تو ختم کرنے والی بات کرتے ہیں، لیکن پھر اس میں گرامر ریپیٹ نہیں ہوتی. تھوڑا رک کے پڑھیں گے تو اچھا ہے. اچھا، سانن بن گیا. آگے جی کیا ہے؟ مفعول به ثان منصوب بالفتحة ہم، والجملة لا محل جواب النداء. ہم، والجملة النداء ہم، وجوابها في محل نصب مقول القول. ہم. والجملة القو... والجملة القول في محل جر عطفا على اللہ أبا جملتن. جملة أبا الفتية. تو یہی ہم نے بھی کیا ہے. بس یہاں پہ میں یہ بتانا بھول جی گئی کہ یہ دونوں مل کے تو مقول القول بنیں گے. کالو کا اور پھر کالو فعل اپنے فاعل اور مقول القول سے مل کے جملہ فعلیہ بن جائے. ہم؟ جی جی
समझ आ गया आप लोगों को? सबको समझ आ गई जो मैंने अभी बोला जल्दी में? कालू फेल और आगे। फाइल था ना, तो ये पूरा वैसे क्या है? रब्बना से इसका मफऊलुल कौल बन रहा है। यहाँ तक। अच्छा, अभी ये आगे नहीं आया, यहाँ तक इनने बताया ना, अवल फितियती, इसके ऊपर जी अतफ किया, फा की वजह से इसके ऊपर अतफ कर दिया इन्होंने जुमले को, इस जुमले को, रहमतन को। ठीक है, लेकिन अभी मकूल कॉल तो कंप्लीट नहीं हुआ। जी, मकूल भी कॉल पूरा में तो बनेगा ये। हाँ ये पूरा बनेगा, तो उसको भी शामिल करना है। तो इनको थोड़ी जल्दी होती है, सही है, मुझे हम जल्दी से बना देते हैं। तो आगे नहीं जाते, तो हम आगे भी जाते हैं और पूरे को वापस, इसको जंजीरी तरकीब कहते हैं ना, कि वो इसको भी शामिल करेंगे, वो हरफ अतफ आ रहा है। अगर हरफ अतफ ना जी, होता ना, तो फिर हम इसी को बना देते मकूल कॉल, लेकिन ये भी शामिल है बीच में। अब इसको पढ़े, फेल और नामरिन। वहय्य फेलुन फेलुन अमरिन मबनियुन अला सुकूनी फिर सकून। सुकूनी हम्म, किसी वल दिन फाइलु किसी दिन अंता। आपको और किसी ने डांट दिया ना, डांटेगा तो कोई नहीं, गलती भी कोई नहीं सुधारता, मैं ही हूँ जो डांटती भी, और गलतियां भी आपकी सुधारती हूँ। सुकून होता है, जज़ाकिल्लाहु खैरन कसीरा सुकून उस्तादा। सुकून, यहाँ नहीं। फिर आपके हस्बैंड आपको डांट देंगे तो अच्छी बात नहीं है ना। सुकून क्या होता है? सही होगा फिर, सुकूनी। वल फाइलू क्या है इसमें? है ये में अच्छा, फेले अमर है ना, अंता। ठीक है, अंता ही है ना, जी मैम। जी अल्लाह ताला की तरफ जा रही है ना, तो अंता ही होगी, जी। अंती तो नहीं होगी। आगे क्या, लना लना। हाँ, जारुन व मजरूरुन मुतअल्लिकुन बिहय्यि बी, बी है ये। अच्छा, उसके बाद मिन अमरिना हम्म, जारुन व मजरूरुन फी महल्लि नस्बिन हालुम मिन रशदन हम्म, वद्दमीरु ना फी महल्लि जर्रिन मुदाफिन इलैहि। हम्म, तो पूरा जार मजरूर है। रशदन जी। फी महल्ली नस्बिन हाल, इसको फी महल्ली नस्बिन नहीं बनाया था, ये तो जार मजरूर था ना, मुतल्लिक बन रहा था। मुतल्लिक भी है ये फेल है, मुतल्लिक के फेल कर ले, इसको आप क्या बनाएंगे? इसको हाल बनाएंगे। और मिन रशदन से हाल बनाएंगे। जुल्हाल आपका मफूल बन रहा है, मफूल का हाल बयान किया जा रहा है। सही है, आगे क्या है? जी, रशदन मफ़ऊलुन बिही मंसूबुन बिलफ़तहति वल जुमलतु ला महल्ला लहा अत्फ़न अला जवाबिल निदाई। इन्होंने इस जुमले को जवाब निदा पे अतफ कर दिया। जवाब निदा कहाँ से शुरू हुआ था? यहाँ से शुरू हुआ था ना। हाँ, नहीं, रब्बना नहीं, रब्बना से। हाँ, रब्बाना से जब शुरू। नहीं वो यहाँ रब्बाना से, निदात आतिना से। ये आपका जुमला जो बना था ना, रब्बाना, या रब्बाना, ये आपका बना था निदा, जुमला जी। निदाया बना था। और ये वाला जवाब निदा बना था। इन्होंने सिर्फ इतने को बना के छोड़ दिया, हमने वो को भी शामिल करके पूरे को जवाब निदा बनाया। तो बात तो एक ही हो गई ना। फिर निदा और जवाब निदा मिल के क्या बन गए? निदा, या रब्बाना और जवाब निदा मिल के इसको मकसूद बिन निदा भी कहते। तो ये जुमला निदाइया बन गया। ठीक है, ला महल्ला लहा, तो जवाब निदा जो होता है वो ला महल्ला लहा। सही है ना? अब अगले पे जाते हैं, इसको यहीं पे खत्म कर लेते हैं, छोटी सी आयत है, इसको यहीं पे पढ़े। कौन पढ़ेगा, किसको पढ़ना है? खुद ही बता दें अभी। फौजी आप आएंगी, कोशिश करेंगे। जी हम्म, जी। अ, पहले इसको पढ़े। मैम। अच्छा। फदरबना अला आजानिहिम फिल कहफी सिनीना अददा। हम्म, इसमें फदरबना में फा आतफा है। अल और अल्फाउ अच्छा इस पे आतिफतुन, मारफा अ, प्लस नकरा जुमला इस्मिया, मारफा प्लस नकरा इज इक्वल टू जुमला इस्मिया। फा आतिफा है, हम्म, फा जो है वो आतिफा है। दरबना क्या है, पढ़े? फेलुन, दरबना फेलुन फेलुन मादिन, मादिन
वफ़ाइलहु और फ़ाइलुहु सबसे पहले पेश लगाया करें, ठीक है। फाइलुहु, हाँ, वल मफूलु हम्म, महजूफिन हम्म, तकदीर रूहु, तकदीरुहु जाबन। हिजाबन, हिजाबन, दो जबर लगाएंगे ना, अलिफ आया और दो जबर लगाएंगे, हिजाबन। वल फाइलुहु वल मफऊलु माजूफुन तकदीरुहु। अच्छा, वो जो है उसका फाइल है, तो यहाँ पे कॉमा लगा हुआ है ना, तो ये बात तो यहीं पे खत्म हो गई, वो उसका फाइल है, हम्म, ठीक है। किसका? वफ़ाइलुहु ये वल मफूलु माजूफिन तकदीर। तो इसमें इजाबन जो है ना वो मफूल बन रहा है, और वो उसका क्या है, मतलब क्या हो गया, इसका दरबना, यानी हमने क्या कर दिया, दरबा का मतलब होता है हिट करना, मार है ना। हम्म। मारना। और जी। जब ये अजान के साथ आए तो इसका मतलब होता है पर्दा डालना, करना। है ना। तो हमने क्या जी। किया, डाल दिया, यानी डालने के मानी में आ पर्दा। रहा है, अला अजानिहिम, क्या डाल दिया, हिजाबन। पर्दा। फदरबना, ना जमीर क्या बनेगी यहाँ पे मुझे बताएं। फदरबना, ना ना जमीर क्या, फाइल। हाजी फाय, फाइल बनेगी। सुकून आ रही है ना, हाँ। अला आजानी फदरबना हिजाबन, यहाँ पे हिजाबन मफूल जो है ये आपका माजूफ माजूफ है। है, माजूफ है। और तकदीर हिजाबन, तो ये अला आजानिहिम ये मुताल्लिक बन जाएगा इसका। तो अब ये इसके बारे में पढ़े, अला आजानिहिम के बारे में। हाँ अला अला जारुन व मजरूरुन मुतल्लिक भी मुतल्लिकुन, दरबना। मुतल्लिकुन सबसे पहले पेश लगाया करें, अलिफ लाम ना हो तो दो पेश लगाया करें, अलिफ मुतल्लिकुन लाम हो तो एक पेश लगाया करें। मुतल्लिकुन बी दरबना, दरबना तो ये मुतल्लिक हो गया। बल अजानिहिम बल जमीरी फी महल्ली जर्रिन मदाफ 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 फुन, अलैहि मुदाफुन मुदाफुन अलैहि इलैहि, अलैहि नहीं, अलै तो ऐन से होता है ना, अलैहि। जी। अला होता है तो अलैहि होता है, इलैहि जेर है ना। जी तो ये इलैहि। चीज, ये तो अब आपकी सिर्फ घबराहट है ना कि नया नया पढ़ रही हैं आप, जी। बाकी आपको पता है ये लई ही होता है ना, जी। अलई ही तो नहीं होता, लई ही होता है। तो ये सिर्फ घबराहट की वजह से तो आ जाएगा, इंशाल्लाह दो चार बार प्रैक्टिस करेंगे, अकेले में भी पढ़ा करें, ठीक। कुछ दिन अकेले में मेरे साथ क्लास ले लें, आ जाएगा। ठीक। सिनीना क्या होगा? सिनीना ज़र्फ़ ज़मान साल। हम्म, यानी तो ये सिनीना ज़र्फ़ ज़र्फ़ ज़मान हम्म, मंसूबुन हम्म, बिलयाई हम्म। मुतल्लिकुन बी दरबना। मुतल्लिकुन, यानी मुतल्लिकुन किसका मुतल्लिक बन रहा है, फेल का, ठीक है। जी। तो ये मुतल्लिक ही बन रहा है, किसका, फेल का बन रहा है, दरबना का। अब ज़र्फ जो होते हैं ये मुतल्लिक ही होते हैं ना किसी चीज के, बाकी चीजें भूल जाएं। जो मुदाफिल है और ज़र्फ मुदाफिल है और जार मुझे हमेशा मुताल्लिक बनते हैं, चाहे फेल के बने चाहे खबर के बने, चाहे मस्तर के बने चाहे फाइल के बने चाहे मफूल के बने, क्योंकि भी वो फिर भी फेल के काम कर रहे होते हैं, तो बनते हैं बाजी ये मुताल्लिक। फिल क्या, फी वाली बात नहीं मुझे समझ में आई, जरा ये तो समझा दे। हाँ, बता देते हो। अब ये जो है ना इसको बोल रहे हैं कि ये फी महली नस्बिन हाल बन रहा है, जार मजरूर क्यों हाल बन रहा है, ठीक है। हाल क्यों बन रहा है और किससे बन रहा है, मिन जमीरी अल मुदाफुन इलैहि, हम जमीर से बन रहा है। हम जमीर जो है वो आपकी क्या है, इससे ये हाल बन रहा है। तो ये जमायर जो होते हैं मार्फा होते हैं ना, जी। तो हाँ, तो ये अपनी जगह पर आए तो ये जुल्हाल जो होता है, यानी ये जुल्हाल है, अपनी जगह पे आए तो जुल्हाल मार्फा ही होता है। और अगर ये पहले आ जाए, मुकद्दम हो जाए, तो फिर जुल्हाल जो होता है वो नकरा हो जाता है, जैसे ऊपर की मिसाल में, है ना। ऊपर की मिसालों में दो जगह आया था ना, जुल्हाल नकरा आया था, मफूल का हाल बन रहा था। अला आजानी हिम,
अच्छा, इसको दोबारा से पढ़ते हैं। जार मजरूर मुतल्लिक़ बिदरबना व ज़मीर फी माली रफन। अच्छा, ये वाला है। फिल काफी जार मजरूर फी माली नस्बिन हाल मिन ज़मीर अल मुदाफ इलैहि। ये आजानी हिम की जो ज़मीर है, ये क्या है? मुदाफ इलैहि, इससे हाल बन रहा है। सही है, ज़मीर से जी हाल बन रहा है। अच्छा, समझ आ गया। और सिनीना क्या है? सिनीना ज़र्फ है, ज़र्फ ज़मान है। सनातुन की जमा है ना, सनातुन साल को कहते हैं, सनीन उसकी जमा है। सही है। मंसूब बिल या है, और मुतल्लिकुन भी ही, ये भी आपका दरबना, ये मुतल्लिक ही बन रहा है। ज़र्फ है ना, तो मुतल्लिक ही बनेगा। किसके मुतल्लिक? दरबना के मुतल्लिक। ये भी मुतल्लिक है, और ये भी क्या है? मुतल्लिक है। अला अजानी, दोनों मुतल्लिक है। ये मफूलन फी ही करने, ये मुतल्लिक है, ठीक है, और ये भी मुतल्लिक है, जार मजरूर है ना। वैसे ये मफूल ही होते हैं, ये मफूलन फी ही है, और वैसे मफूल है ये। लेकिन अला चाहिए, दरबा अल्लाह। पर्दा डालना किसके ऊपर डाला? डाल दिया हमने। देखिए, दरबा अजान लफ्ज जो है ना, इसके कई मानी होते हैं। दरबा मिसाल, अगर मिसाल आ जाए आगे, तो वो जी क्या होगा? जी, मिसाल, बयान करना। बयान करना। बयान करने के मानी में आएगा। अल्लाह आ जाए तो डालने का मानी आ रहा है। दरबा अल्लाह, डाल दिया हमने। हिजाबन, यहाँ पे क्या था? ये माजूफ था। क्या मासूम डाल दिया? पता। फदरबना अला आज़ानी, हम तो ऐसे ही पढ़ लेते हैं ना। तो पर्दा हम्म, डाल दिया, हिजाब, ओढ़। यानी क्या था ये? किस पर पर्दा डाला था? आज़ानी। हाँ, हाँ, ताकि उनको कोई आवाज सुनाई ना दे, उनकी नींद में खलल ना आए, वो सोते रहे। और सूरज भी उनसे कतरा के गुजरता था, ताकि धूप उनकी आंखों में जब आए सूरज, तो उनकी आंखों में ना पड़े, वो जाग ना जाए। यानी अल्लाह ताला ने उनका कितना, और उनको अपनी तरफ से। यहाँ से ये मिलता है ना कि एक वो दलील भी मिलती है कि अल्लाह ताला रिज्क देते हैं। उनको मुर्दा मत कहो, अल्लाह ताला उनको अपनी तरफ से रिज्क देते हैं। शहीदों की बात की है ना अल्लाह ने। जी तो ईमान इनको भी अल्लाह ताला ने खुराक दी, तभी तो ये जिंदा रहे ना। अपनी बिल्कुल। तरफ से इनको खुराक भी दे रहे थे अल्लाह ताला। सारा इंतजाम किया हुआ था। बॉडी का सारा सिस्टम और वो, चलता रहा। हाँ, करवट भी बदल रहे थे। बाकायदा अल्लाह ताला उनको करवटें भी बदला रहे थे, ताकि इनको वो ना हो जाए जो पीठ में हो जाते हैं ना। दैट्स वो ना हो, सीधे पड़े रहेंगे तो पीठ में कीड़े पड़ जाएंगे, जमीन खा जाएगी उनकी पीठ को। तो ये कितनी बड़ी नेमत है कि हम रात को सोते में पता ही नहीं होता। थक जाते हैं तो अचानक फिर करवट बदलते हैं, कभी हम जाग जाते हैं करवट बदले, कभी हमें पता ही नहीं चलता, हम करवट बदलते रहते हैं। आजकल तो वॉच भी, स्मार्ट वॉच आ गया ना। तो वो बच्चों को सुबह बता देते हैं कि तुम कितने घंटे तुमने सही वाली स्लीप की, और इतने घंटे तुमने सही वाली नहीं की। वो सारा सुबह उठ के देखते हैं अपना। तो तुम आज इतनी थक गई हो, तुम्हें इतने घंटे आराम करना चाहिए, तुमने ओवर वॉक कर लिया, ओवर वर्क कर लिया, या जो भी है। तो वो सारा बता रही होती स्मार्ट वॉच, हाथों के ऊपर ही सब कुछ, उनकी बॉडी का पूरा वो टच आ रहा होता है। तो ये छोटी मोटी ये आरे रावण का किस्सा जो है ना, हाँ, इसमें अजायब में से फोन है जो ना मैं ये। चाहे फोन करना है। आ ही हम्म, नहीं रहा पीएफ को, मेरी बात नहीं है। क्या बोलूँ मैं इसको, आया तो तुम चाहे तो हो नहीं रहा, ये भी नहीं लगाया। अब ये किसकी कमेंट्री शुरू हो गई? कोई सॉरी बाजी, मेरा माइक ऑन था। कोई बात नहीं, कुछ नहीं हुआ, मुझे क्या, मुझसे शायद कुछ कह रहा है ना कोई, बाजी बाजी कर रहे थे। अच्छा, चले। तो हो गया, आयतों की दो आयतें हो एक गई। लफ्ज रह हाँ, गया अच्छा, इसका कुछ ना। रहता है, सिनीन हो गया। अददन। जी हाँ, अददन। अददन। तो अददन क्या बनेगा? उसकी नात बनेगी सिनीन की, अददन। लिसिनीनी, सिन्नीनी मंसूबन बिलफतती, क्योंकि वो भी सिनीन भी मंसूब है ना। जी यहाँ तो मजरूर हो रहा है ली की वजह से, है ना। हम्म, तो वहां पर क्या है? वो मंसूब ही है, और वहां पे जबर से मंसूब नहीं हो रहा। अगर जबर से मंसूब होता तो अलिफ भी आता ना आगे। हम्म, यहाँ से मंसूब हो रहा है। सिनून, सिनून होता है, और सुनी सिनीन होता है। ठीक है।
اور رفعی حالت وہ سے ہوتی ہے، اور نسبی جری جو ہوتی ہے یا سے ہوتی ہے. یہاں پہ یہ جری حالت ہے لی کی وجہ سے. منصوباً بالفتحتی بمعنی معدودتن. عددن کا مطلب ہوتا ہے معدود، گنے چنے، گنے گنے ہوئے سالوں کے لیے. اللہ تعالیٰ نے کو گنا ہوا تھا کتنے سال رہے، اور وہ اللہ کو ہی پتہ ہے کتنے سال رہے. تو فی القافی سنین عدد. تو اس کا ترجمہ آپ پڑھ لیں. یہاں سے دوسری والی کھولتی ہوں اور دیکھتے ہیں ترجمہ کیا ہے. ترجمہ تو خیر سمجھ میں آ رہا ہے نا، کوئی مشکل تو نہیں ہے جی اس میں. جی، تو ڈال دی ویسے ہی پڑھو. ہاں سما باس نام یہ والا پڑھیں. ہاں یہ والا ہو گیا نا. اللہ والجملہ تو جی، فی مالی جرن ماتو فتن اللہ جملہ تن کالو. تو وہ کی وجہ سے یہ جملہ فقالو والے جملے کے اوپر کیا ہو گیا، اتفق ہو گیا. کی وجہ یہاں سے. یہ فا کی وجہ سے، فا کی وجہ سے فضربنا علی آذانہم. تو فا کیا ہوتا ہے، یہ بھی عاطفہ ہوتا ہے، تو اگلا جملہ جو ہوتا ہے وہ پچھلے جملے پہ عطف ہو جاتا ہے. اور ڈال دی. یا تو اس جملے کو اس شروع والے جملے پہ عطف کر دیں، اول فتیۃ الکافر، کیونکہ سارے اسی پہ جا کے ہو رہے ہیں نا. یہ والا بھی اسی پہ ہو رہا ہے. تو یا پھر اس کو کیا کریں گے، معطوف علیہ بنا لیں پہلے والے کو، اس کو آپ معطوف 1 بنا لیں، اس کو معطوف 2 بنا لیں، دونوں کو پھر جا کے اس پہ کر دیں پلس کر کے، جیسے مرضی ہے کریں. جی. تو کچھ لوگ ایسے کرتے ہیں کہ جیسے یہ والا آیا اس کو پچھلے پہ کر دیں گے، ہے نا، پھر اگلا آئے گا تو اس کو اس پہ کر دیں گے. وہ طریقہ غلط ہوتا ہے. آپ سب کو معطوف 1 2 3 بنا کے پہلے والے کو معطوف علیہ بنائے، اس پہ جا کے معطوف کر دیں سب کو. وہ زیادہ صحیح ہے جیسے میں نے بتایا. تو اس کے بعد سما بھی ہے، حرف عطف ہے. اب سما کیا ہوتا ہے، سما تب ہوتا ہے جب بیچ میں کافی ٹائم آ جائے. تاخیر، یہ حرف عطف تو ہے لیکن تاخیر کے لیے ہوتا ہے. صحیح ہے. اور فا کس لیے ہوتے ہیں، فا ہوتا ہے فوراً کے لیے، یعنی کوئی فوراً بات. کام ہاں فوراً ہوا. تو وہ فرادب جیسے ہی اللہ تعالیٰ نے ان کو غار میں پناہ دی وہاں پہ، اور انہوں نے دعا مانگی جا کے، ربنا، ظاہر ہے وہاں پہ اللہ کے سوا تو کوئی بھی نہیں تھا ان کا. فقالوا ربنا آتنا من لدنک رحمہ وہیئ لنا من امرنا رشد. تو اللہ تعالیٰ نے دعا سن لی فوراً. فضربنا على آذانهم في الكهف سنین عددا. ثم بعثناهم، ثم تاخیر کے لیے ہوتا ہے، یعنی کچھ عرصہ وہ سوئے رہے، اللہ کو معلوم ہے کتنے سال. یہ بھی کتنا بڑا، یعنی بعث بعد الموت کے اوپر کتنی بڑی دلیل ہے نا. جی. یعنی ان کو دیکھیں، بالکل اگر کوئی ان کو دیکھتا، ان کا کتا بھی باہر بیٹھا ہوا تھا ان کے غار کے دہانے پہ، وہ بھی سو رہا تھا. تو کوئی دیکھے تو اب کتا کیوں تھا، وہ ان کی حفاظت کے لیے تھا کہ کوئی جانور نہ آ جائے یا یہ نہ. سارا اللہ تعالیٰ نے چوکیدار بھی مقرر کر دیا، پورا انتظام تھا حفاظت کا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اٹھانا تھا. کیونکہ لوگوں کا عقیدہ تھا کہ اللہ تعالیٰ دوبارہ نہیں اٹھا سکتے. یہ جو مردے مر گئے ہیں قبروں میں، جو ہڈیاں ہیں جو پاؤڈر ہو گئے ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ نہیں اٹھا سکتے. کیسے اٹھائیں گے قیامت والے؟ قیامت پہ تو پھر بھی بلیو کرتے تھے کہ ہاں بھائی دنیا آئے گی. وہ تو کافر بھی کرتے ہیں نا کہ ایک دھماکہ ہوگا، دنیا ختم ہو جائے گی، اپنے آپ ہی بنی ہے، اپنے آپ ہی ختم ہو گئی. لیکن ہمارا تو یہ نہیں ہے، ہمیں تو پتہ ہے قیامت آنی ہے. تو اس پہ تو کافروں کا بھی بلیو تھا، لیکن دوبارہ اٹھنے پہ بلیو کسی کا بھی نہیں تھا. اگر آپ تھوڑی سی اس میں جائیں تو آپ بھی سوچیں گے، اگر یہ قرآن ہمیں سب چیزیں نہ بتائے، اور جو قرآن نہیں بالکل. پڑھے ہوئے تو ان کا ایمان متزلزل ہو جاتا ہے. اس لیے تو وہ اتنے غافل رہتے ہیں نا آخرت سے. کیا بھائی دیکھا جائے گا مرنے کے بعد کون ہے؟ او جہاں کس ڈٹھا، اے جہاں مٹھا، او جہاں کس ڈٹھا، یہ والی بات کرتے ہیں نا. اے اور جہاں، میم قرآن پاک کو ترجمے کے بغیر تو پڑھنے کا فائدہ ہی کوئی نہیں ہے. کوئی آپ کو فائدہ پتہ نہیں. ہی نہیں کہ بات میرا کیا ہو رہی میرا ایک بیٹا کیڈٹ کالج سے آتا تھا، 11 سال کی عمر میں اس نے مجھے کہا دیا ماما، مجھے دیکھتا تھا ماما ہر وقت جب بھی فارغ ہوتی ہیں قرآن لے کے بیٹھ جاتی ہیں، باہر جھولا تھا اس پہ بیٹھ کے قرآن، اور ترجمے سے پڑھتی تھی، میں ترجمے والا قرآن ہوں. کہتے تھے ماما اس طرح قرآن پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں. اب اس کے دماغ میں وہ بات جو تھی وہ اس نے کیوں کی تھی، کیونکہ اسے پتہ تھا کہ ہے. یہ ترجمہ ہے، تفسیر نہیں ہے یہ. اور تفسیر جو ہے وہ الگ چیز ہوتی ہے، ترجمہ اس کو اس وقت پتہ لگ گیا تھا.
تو اب پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے سکھایا، اور سکھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے دیکھیں وہاں سے اٹھا کے مجھے یہاں اگر میں وہاں پہ ہوتی تو میں کبھی بھی سیکھ نہ پاتی، یہ میں آپ کو دعوے کے ساتھ کہہ سکتی۔ اللہ نے مجھے وہاں سے، میرے بچوں کے لیے اللہ تعالیٰ مجھے نہیں لایا تھا کہ ان کے نصیب یہاں لکھے ہوئے تھے یا انہوں نے یہاں آ کے ڈگریاں لینی تھی، اس وجہ سے نہیں۔ میں جو سمجھتی ہوں نا، جو میں نے صحیح، اگر کسی نے اس ملک میں فائدہ اٹھایا تو وہ میں نے اٹھایا، اور مجھے لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے میری تڑپ کو دیکھ کے مجھے یہاں پہ پھینکا، اور 1997 میں آئی اور 2005 میں قرآن میرے ہاتھوں میں آیا۔ اس سے پہلے میں فارغ بھی نہیں تھی، پاکستان ہی روز میرے چکر لگ رہے ہوتے تھے، پیرنٹس تھے، بوڑھے تھے، روز ہر تیسرے چوتھے مہینے 8 سال بعد میرے ہسبینڈ اور میں جب میں فارغ ہوئی تو بس اللہ تعالیٰ نے میرے ہاتھ میں قرآن دے، اب یہ لے پڑھ۔ یہ 2005 اور 6 کی بات۔ 2007 میں تو میں نے پھر پڑھانا بھی شروع کر دیا تھا۔ اب 1997 سے 2005 بیچ میں کیا ہوا، وہ بھی ایک پوری وہ ہے نا ٹائم پیریڈ تھا، لیکن اس وقت مجھے پھر وہی قرآن اسی طرح ترجمے سے پڑھ رہی ہوں، اخبار اردو کے آ رہے ہیں، کٹنگ کر رہی ہوں، یہ کر رہی ہوں، تو وہ چیزیں اور اسی طرح کی تھا اب صحیح میم، کسی کا۔ آپ زندگی میں ٹوٹتے ہیں اور پھر آپ کو اللہ تعالیٰ قرآن کے ذریعے جوڑتے ہیں، میں نے تو خود یہ چیز دیکھی ہے اور فیل کی ہے بالکل کہ صحیح کہہ رہی نہیں، ہیں، میں یہی کہنے والی تھی ابھی۔ میرا تجربہ اس کے الٹ ہے، پہلے جوڑتے ہیں، مضبوط بناتے ہیں، پھر آپ کے اوپر مشکل ڈالتے ہیں تاکہ آپ اٹھانے کے قابل ہو جائیں، سمجھ آئیے؟ اور بہت سے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں قرآن سے نہ جڑی ہوتی تو پتہ نہیں میرے ساتھ کیا ہو جاتا، یہ اتنی مشکل میرے پر آئی ہے، مثلا کسی فیملی کا کچھ اس طرح ہو جاتا، کہتے ہیں میں قرآن کے ساتھ نہ جڑی ہوتی نا تو میں یہ برداشت نہیں کر سکتی، میں یہ صدمہ برداشت نہیں کر سکتی۔ تو بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے، بعض دفعہ، لیکن زیادہ تر ایسا ہی ہوتا ہے کہ آپ کو بعد میں اس رستے میں مشکلات آتی ہیں اور پھر وہ آپ کو قرآن تھام لیتا ہے، سمجھئے؟ تو یہ ہے، میرے ساتھ بھی ایسے ہی ہوتا رہا، ابھی تک ہو رہا ہے۔ میں یہ نہ سمجھے کہ میں بڑا یہاں بیٹھی ہوں تو میرے پاس کوئی مشکل نہیں ہے، کوئی ہر بندہ مشکل میں ہے، ہر روز ایک نئی آزمائش ہے، بظاہر لگتا ہے کہ سب ٹھیک ٹھاک ہے، لیکن کہ ہر وقت ہم کسی نہ کسی آزمائش سے گزر، ایوری ڈے۔ اب پھر سما آ گیا، سما باسناہم، باسنا تو نا ضمیر فاعل اور یہ ہم مفعول اور یہ فعل ماضی ہے، اور یہ سب بتایا ہوا ہے کہ یہ ضمیر مفعول، اگر آپ پڑھنا چاہتی ہیں تو پڑھ لیں، تھوڑی پریکٹس کر لیں۔ حرف تم حرف عطفن، عطفن، مرکب اضافی بنایا میں نے۔ جی سما کیا ہے؟ حرف ہے، اور حرف کون سا ہے؟ حرف عطف ہے، جی۔ ٹھیک ہے؟ آگے باسناہم، باسنا باسنا فعل فعل ماضٍ ہم، و اچھا ایک سیکنڈ میں بتا رہی تھی، تھوڑی سی بات میں کر لوں، وہ جو آپ کہتے ہیں نا کہ یہ جو آپ کو میرے اندر اتنا وہ دیکھتے ہیں اور یہ دیکھتے ہیں تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو تو کوئی تکلیف نہیں، کوئی پرابلم نہیں ہے، ایسا نہیں ہے، آزمائش میں سبھی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہر بندہ آزمائش میں ہے، لیکن اس کو کیسے لینا ہے یہ پھر ہمیں قرآن سکھا دیتا ہے، بالکل ٹھیک ہے؟ اس پہ رونا دھونا ہے یا اس کو اپنے استقامت سے لے کے چلنا ہے۔ قرآن نے مجھے استقامت سکھایا کہ تم اپنا کام کرتی رہو، باقی اللہ کے کام اللہ پہ چھوڑ دو، سمجھ آئیے؟ اور اللہ پہ توکل کرنا ہے اور اپنی سے کوشش کرنی ہے، یہ دو کام ہے، کوشش اپنی اور باقی معاملہ اللہ پہ، کیونکہ ہم کچھ نہیں کر سکتے، ہماری جو بھی چیزیں ہماری زندگی میں پیش آتی ہیں وہ لکھ دی جاتی ہیں شروع سے، یہ جو تمہاری زندگی میں حادثہ ایک دن نہیں ہوتا، اس کے پیچھے برسوں کا پروگرام اللہ کا چل رہا ہوتا ہے، پھر وہ حادثہ ہوتا ہے، تو اس میں آپ کیسے رہتے ہیں، آپ نے کیسے اپنا آپ شو کیا، وہ کاؤنٹ ہوتا ہے، اور پھر اس پر انعام بھی ملتا ہے، تو آپ نے انعام لینا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو نے مجھے یہ مشکل دی، اب تو مجھے انعام بھی دے۔ آپ جیسے مزدور مزدوری مانگتا ہے نا، بالکل اسی طرح، اور وہ اللہ نے پہلے سے رکھا ہوتا ہے آپ کے لیے تیار کر کے، اگر آپ پاس ہو گئے تو آپ کو تھما دیں گے، یہ چیز جو ہوتی ہے ایک مومن کو بہت زیادہ آرام سے کسی بھی مشکل سے گزار دیتی،
क्यों फौजिया? बेशक उम्मीद होती है फौजिया, अल्लाह ताला से। बिल्कुल फौजिया, जी एक मैम। उम्मीद होती है कि कितने भी गहरे बादल हैं या कितनी भी काली रात है, सुबह जरूर होगी। इंशाल्लाह। जैसे हमें यकीन होता है ना कि सुबह होगी, गम के बाद खुशी आएगी। हाँ, खुशी के मौके पे भी, खुशी में आपने मुतकब्बिर नहीं होना, उसी तरह आजिज़ी बिल्कुल इख्तियार करनी है, वो सारी चीजें आपने करनी है। उसका टाइम को भी आजिज़ी से, क्योंकि कोई चीज भी रहने वाली तो नहीं है ना हमेशा, ना गम रहेगा। बिल्कुल। उसमें अब आवेला मचाते हैं, रोते धोते हैं, अपने ईमान को कमजोर दिखाते हैं। नहीं, आपको कभी मेरी आवाज से लगा है, कभी मेरी बात से लगा है आपको कि मेरे पीछे कोई प्रॉब्लम चल रही है? हैं? माशाल्लाह माशाल्लाह, आप बहुत स्ट्रांग हैं। मैं यही तो मैं बता रही हूँ ना कि ये कुरान है। और मैं हम्म, सोचती हूँ कि मैं आज क्लास कैसे लूंगी, लेकिन अल्लाह ताला वही क्लास सबसे अच्छी करवा देते हैं मेरी, जो मैं सोचती थी कि आज मैं ये क्लास कैसे लूंगी, और वही सबसे अच्छी हो जाती है क्योंकि मैं आ जाती हूँ। मैं छलांग लगा, हमारा काम है छलांग लगाना, जंप कर देना। जंप करने के बाद अल्लाह मदद करते हैं। अगर आप जंप ही नहीं करेंगे, कोशिश ही नहीं करेंगे, तो कोई कुछ नहीं होने वाला। तो जंप आपने लगानी है, आना आपने, फिर उसके बाद अल्लाह ताला थाम लेते। तो बस अब इसको आयत में क्या है, सुमा बास नालमायुल हिजबैनी। अब देखें यहाँ पे भी, फिर उनको हमने उठाया, ली नालम, ताकि हम जाने, अयुल हिजबैनी, दोनों ग्रोहों में से। दो ग्रोह कौन से थे? अब ये तो एक ही ग्रोह था, दो कौन से हो गए? वो दो ग्रुप्स में बट गए थे। जब वो जागे बेदार हुए तो वो आपस में उनका क्या हो गया कि हम कितने, अच्छा ये तकरार। एक एक ग्रोह ये भी हो सकता है और एक बाहर वाला भी हो सकता है। अवाम, जी। अवाम भी तो हाँ। बाहर चेंज, 200-300 साल में वो भी जी तो चेंज हो चुकी उस्ताज़ा, थी। मेरे दिमाग में ये आ रहा था कि जो मुनकर थे ना, फिर हाँ बाद में जिन्होंने साजिशें की थी कि हम इनके ऊपर मजार बनाते थे, शायद वो वाला ग्रोह होगा ये दूसरा। हाँ, दो दो तो ग्रोह फिर ना। उनके अंदर भी ग्रोह बन सकता है कि हाँ भाई हम कितने साल सोए रहे, उठते हैं ना जब, तो हम सोचते हैं ना कि मैंने कितने घंटे सो लिया, मुझे तो पता ही नहीं है। और घर वाले कहते हैं तुम इतने घंटे सोए, तो वो कहती है नहीं मैं तो इतने घंटे नहीं सोई, मुझे तो लगा मैं अभी सोई और भी जाने, ऐसे भी तो होता है ना। और एक और ग्रोह वो बार वाला भी है। तूफान तो एक ग्रोह दिन बार से वाला। बच के वो उन्होंने पनाह ली थी। हाँ, अपना ली थी। मुनके लोग जो थे वो अब चेंज हो चुके थे ना, वो बादशाह मर चुका था, है ना। और नए, जी। अब नई वो ईसाई, मुसलमान ईसाई वहां पे बस रहे थे सारे। अच्छा। वो जी। पहले वाले सारे जो थे वो तो वो नहीं थे ना, ईमान नहीं लाते थे ना आखिरत पे, और वो सारे। तो अब जो थे वो सही वाले ईसाई आ गए। तो इतने 100 साल में तो काफी चीजें तो वो फिर इस तरह से दो ग्रोह बन गए। तो हिजबैन क्या है, हिजबुन से हिजबैनी। और हिजबैनी क्यों आ रहा है, हिजबानी क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि अय्यु क्योंकि मुजाफ है और ये मुजाफिर है। मुजाफ। बस ये चीजें आपने मजरूर समझनी। फॉर्म में। जी। हाँ, अब ले ना लमा क्यों हो गया, ली की वजह से। ली तो जो है वो हरफ जर है। अन यहाँ पे ये क्या है, मनसूब कर। नामुकई है ना। हाँ, जी। लामू का है तो बीच में अन मुजबिरा है। जी। अन ली अन, ली अन ना लमा, ताकि हम जान लें हम्म, दोनों में से कौन सा ग्रोह बिल्कुल। अफसा। अफसा क्या है, कोई बताएगा मुझे? अफलू के अच्छा। वजन पे, हम्म, अफलू का वजन फिर सिफ्र का, माजी। इसी हिस्से से है। वो अफला होता है, फाजिया अफला होता है माजी। जबर आती है यहाँ पे, माजी में हमेशा यहाँ जबर आती है ना। तो अफ अल्लाह का सीगा होता है बाबे फाल, अकरमा, अनजला। ये क्या है, अफअलू है। ये अफअलू यानी इसम तफजील है ये, इसम तफजील है, सिफ्त का सीगा है। दोनों में से कौन सा ग्रोह ज्यादा गिनती करने वाला है? लिमा लबिसु, वास्ते उस चीज के जो वो ठहरे, आमदन गिनती में। सही है। मैम नीचे भी ये लिखा हुआ है, फेल माजी है। हम्म, आप देखें। अच्छा मैं देख लेती अच्छा। हूँ। अच्छा, अहसा देख लेते हैं कहाँ पर है। अयुल अहसा फेल मादिन मबनी अल फती मुकद्दरुन, जी वल्फाइल। हाँ फता मुकद्दर है इसमें, और वलफाइल हुआ है, ठीक है। सही है, फिल माजी, ये सही है। तो अफलू के वजन पे अहसा जो है वो कौन ज्यादा गिनती करने वाला है, ये भी आ सकता है, ठीक है।
تو اس میں تھوڑا سا ہی فرق ہوتا ہے. تو یہاں پر بہرحال یہ ماضی ہے. اور لما لبسو، لبسو بھی کیا ہے، یہ بھی آپ کا ماضی ہے. اور آمدن کیا ہے، یہ اس کا مفعول فی ہی بن جائے گا. تو اسلم لینا لما یہاں سے پڑھیں. یہ پڑھ لیا تھا تو یہاں سے پڑھ. لینا لما اللام للتالی لی لل نہیں ہوگا، لت تعلیلی. یہ شمسی اور قمری اسی لیے پڑھائے جاتے ہیں آپ کو. للتعلیلی ہم، نعلم فعل میں نے کہا سب فعل سے پہلے پیش مضارع لگایا کریں گے، سب سے پہلے پیش لگائیں. کیونکہ زیر یا زبر لگانے کی کوئی وجہ نہیں ہے یہاں پہ بنتی. ٹھیک ہے. نعلم اگر زبر فعل ہوتی، مضارع اگر زبر ہوتی تو الف بھی ہوتا، فعلن ہوتا نا، ہے نا. جی دو زبر کے بعد تو دو الف تو نہیں لگا ہوا، اس کا مطلب ہے پیشی ہے. اور زیر آنے کی تو کوئی وجہ ہی نہیں ہے یہاں پہ. تو فعلن مضارع مضارع منصوب منصوب بی بأن بأن مد مدمرہ. مضمرہ مضمرہ بھی کہہ سکتی ہیں، مدمرہ عربی میں کہیں گے بعد اللامی، لام کے بعد. نام کے یہاں بعد پہ ان ہوا مضمرہ میں نے بتایا تھا نا، ان جی مضمرہ ہے. اچھا اس کے بعد کیا ہے، علامت و علامت نصب نسبی ہی نصب ال. نصب نصبه فتحتی والفاعل اچھا یہاں پر یہ بات دیکھیں، وہ علامت نسبی ہی الفتحت، ضمیر کے ساتھ کبھی آگے نہیں ملاتے. وہ علامت نسبی ہی الفتحت. تو والفاعل، فاعل کیا ضمیر ہے اس کا، فاعل کیا ہے اس کا، اس کا نحن ضمیر، ضمیر ضمیر مستتر تقدیر تقدیر، تقدیر تقدیرہ. تقدیر ٹھیک ہے نا. والفاعل ضمیر مستتر، مستتر تقدیرہ. تو اس میں ہوا ضمیر جو ہے مستتر ہے اور یعنی چھپی ہوئی ہے نا، وہ فاعل بن رہی ہے. نحنو ہے. آپ کو میں جی ویسے پوچھوں تو آپ میں پورا ٹھک ٹھک بتا دیں گی، لیکن اس طرح پڑھنا بھی آنا چاہیے. یہی تو گرامر ہے نا. یعنی آپ نے جی زیر زبر پیش لگا لی جس دن، اس دن آپ نے سمجھو گرامر کر لی. جس دن آپ کو یہ بس ابھی پڑھنا آ گیا اس کے بعد آپ سمجھ لو کامیابی کی طرف جا رہے ہیں. تو شروع میں مشکل ہوتی ہے، سب کو مشکل جی ہوئی تھی، لیکن ان لوگوں نے پڑھنا شروع کر دیا. نحن ہاں. والجملہ تو تو لا محل لا محلہ لا محل لها صلة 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 الموصولی، صلة الموصول موصول للحرف. في ٹھیک ہے نا. ان تو أن نحن جملۃ، والجملۃ لا محل لها، کیونکہ ان کیا تھا یہاں پہ، وہ مصدر تھا نا، اور حرف مصدر تھا، تو اس لیے وہ کہہ رہے ہیں صلۃ الموصول حرفی بن گیا یہ. صحیح ہے. تو ان کی وجہ سے. اچھا ان حرف مصدر تھا، نہ بھی حرف مصدر ہوتا ہے، اور یا ان بھی، تو اس کی وجہ سے. اچھا بہرحال آپ کو پڑھنے آئیو پڑھیں. أيو اسمه باجی صلۃ الموصول کیسے بن گیا؟ یہ ان جو ہوتا ہے نا، یہ حرف مصدر ہوتا ہے نا، اور جی پھر باجی. اس سے جو بنتا ہے صلہ بنتا ہے، وہ صلۃ الموصول حرفی بنتا ہے. ایک صلۃ الموصول وہ ہوتا ہے جو اسم موصول کے بعد آتا ہے، جی اور ایک ان مصدری کے بعد آتا ہے. ان اچھا مصدریہ کے باجی. بعد جو آتا ہے اس کو صلۃ الموصول ہی کہتے ہیں، لیکن وہ حرفی ہوتا ہے صحیح کیونکہ وہ باجی. حرف کی وجہ سے آ رہا ہے، تو اس لیے اس کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس کو وہ والا صلۃ الموصول نہیں سمجھے، اس کو صلۃ الموصول حرفی کہیں گے. اس کے بعد ایو کیا ہے؟ أيو اسمه استفهام مرفوع ہم، بال- بالضمة مبتدأ ہم، الحزبين مبتداؤن، مبتداؤن
دیکھیں تعاون اسمو استفہام من اسمو مرفوع استفهام مرفوع مرفوع بالضمتی مبتدا، یہ مبتدا بن رہا ہے، یعنی اسم استفہام ہے اور مرفوع ہے بالضمتی، ایو ہے نا، تو مرفوع جی بالضمتی مبتدا ان، اب اس کو اکیلے تو ہم مبتدا نہیں بناتے، اس کو بھی ساتھ ملاتے ہیں نا، تو دونوں کو ملا کے بنائیں گے، تو یہ کیا ہے؟ زبینی آم، مضاف مضاف علیہم مضاف الیہ، مضاف علیہ مجرور بالیائی. اچھا اس کو میں نے کیوں مضاف الیہ نہیں کہا؟ ایک پیش میں نے کیوں نہیں لگائی؟ کیونکہ اس کے ساتھ تو جوڑ ہی نہیں رہا، اس کی تو اپنی حرکت ہے نا، جی الیہ ہے نا، اس کی تو اپنی حرکت ہے، تو اس کو مضاف الیہ مجرور بالیاء، صحیح ہے نا؟ جی ہاں، اس کو اپنی حرکت کے ساتھ پڑھیں گے تو اس کے اوپر دو پیش دیں گے، کیونکہ یا المضاف نہیں ہے، مضاف نہیں. احسا کیا ہے؟ فعل ماض معدن مبنی مبني على على فتح على على فتح فتح مقدر مقدر بل والفاعل ہوا. هو. لما میم پڑھتے ہوئے شرم آ رہی، ساری کلاس کہہ رہی ہوگی کتنی نکمی ہے. نہیں، سب نے ایسے ہی سیکھا ہے، اور ابھی بہت سے لوگ مائک پہ آ ہی نہیں رہے شرم کے مارے، ان کو آتا نہیں ہے پڑھنا. صحیح ہے، تو آپ اچھی جا رہی ہو. لما کیا ہے؟ لما اللام حرف حرف جر گڈ. ما ما حرف مصدری مصدری ماں مستری مصدر ہے، ماں مستریہ بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ماں موصولہ بھی ہوتا ہے، ماں کے بہت سارے معنی ہوتے ہیں، تو یہاں پہ مصدریہ ہے. یہ آگے کیا؟ لبسو لبسو فعل ماضٍ وفاعله فائل بل فاعله فائلہ والجملة والجملة صلة الموصول للحرف تو ماں کی حرف ما وال ہاں وال مس والمس مصدر المؤول مؤول والمصدر المؤول والمصدر مؤول في محل جر باللام متعلق به متعلق متعلق به أقصى. تو یہ متعلق ہے کس کے؟ اقصا کے متعلق ہے. یہ والا لما کے بارے میں بتایا گیا نا، جی ابھی صرف لا اس کے بارے میں بتایا ہے. صحیح ہے. جی تو اللام حرف جر، ما حرف مصدری، یا نسبہ پڑی تھی نا کل، جی مصدری. فعل ماضٍ و فاعلہ، یہ فعل ہے اور اس کا فاعل ہے، اور والجملہ صلۃ الموصول، یہ ما مصدریہ بنایا تھا تو یہ اس کا صلہ بن گیا، اور صلۃ الموصول حرفی بنے، ٹھیک ہے نا، ما. اور اس کے بعد والمصدر المؤول، یہ پورا مصدر بن گیا نا، ما اور یہ والا. اس کے بعد فی محلی جر باللامی متعلق بھی بن گیا. اقصا اقصا فعل جو اوپر آیا تھا نا اس کا، یہ لی اور ما جو ہے یہ والا مصدر میں چینج ہو کے، تو یہ مصدر موول بن گیا نا، پھر لی سے ملٹیپلائی ہو کے جار مجرور، یہ جار مجرور بنا ایٹ دا اینڈ، اور اس کا متعلق بن گیا. اچھا آمدن کیا ہے؟ مفعول پڑھے. مفعول به بھی للفعل أقصى منصوب بالفتحة وجملة أقصى في محل رفع خبر والجملة الاسمية أي الحزبين في محل نصب
सद सद्दत। सद्दत सद्दत मसद्दा मफऊली वैसे तो सद्दा मुसद्दा होता है ना, लेकिन सद्दत क्यों कहा है? क्योंकि जुमले की बात हो रही है ना, जुमला इस्मिया की बात हो रही है, तो मुअन्नस होता है जुमला। तो सद्दत मुसद्दा मफूलई, मफऊ मफूलई। मफऊलई हम्म, नालमु अलमुतल्लिक की मफूली नहीं कहेंगे, मफूली नहीं कहेंगे, मफूलई नहीं था ये, मफऊलई दो ठीक मफूल। ठीक है, मफूलई नहीं था तो नून गिर गया। नालमु। मफऊलई नालमु। नालम अलीमा अल को भी दो मफूल चाहिए होते हैं। उसने जाना, है ना, इसको भी दो मफूल चाहिए होते हैं। आ, तो ये नालमु अल मुअल्लिक बिल इस्तिफामी। इस्तेमाल ठीक है, यानी अल मुअल्लिक को बिल इस्तिफामी। अच्छा, वल मस्दरुल मुअव्वलु अन नाला नालमु अन फी नालमा, महल नालमा फी महली जर्रिन जर्रिन मुतल्लिकुन मुतल्लिकी बिही बी। मुतल्लिकुन बिही बासना, अब ये असना बासना फेल का ये पूरा यहां से ये ली था ना, तो ये आगे पूरा जितना भी था ये इसका मजरूर हो गया ली का, है ना। मुतल्लिक एक ली ये वाला था, इसकी वजह से ये आगे वाला मजरूर हुआ था, और ये वाले की वजह से ये पूरा वाला मजरूर होके तो फिर इस बासना का मुतालिक बन गया यहाँ पे। ये बात है, तो थोड़ी खैर थोड़ी ये कोशिश आखिरी करें। वाली लाइन थोड़ी सी भी समझा दीजिएगा, ये जहाँ इस यहाँ से इस्तिफाम का कहा अल मुअल्लिक बिल इस्तिफाम, हम्म, ये इसी के आखिर जी ये वाला थोड़ा सा बिल ये इस्तिफाम। मफूल मफूलई नालम हाँ, ठीक है, बता देती हूँ। अच्छा, ये है, मैं यहीं से पढ़ती हूँ। मफूलन बिही तो आप बोलते रहते हैं ना, इसको जी तो मफूलन बिही बोलना है, सही है। जी मफूलन बिही बोलते हैं ना। जी मफूल को मफूलन बिही, मफूलन फीही, मफूलन लहू, 5 तरह के मफूल होते हैं। मफूलन बिही है ये। लिल फेली, लिल बिल्कुल फेली अक्सा, लिल फेली कहेंगे अक्सा मंसूबन बिल फतती। ये मफूल बन रहा है और मफूलन बिही जी बन रहा है। लिल फेली अक्सा मंसूबन बिल फतहती, फतह से मंसूब रहा है। व जुमलतुन अक्सा फी महली रफिन खबर। अक्सा से पूरा जुमला यहाँ से लेके यहाँ तक ये पूरा क्या, ये खबर बन रही है, क्योंकि इसको हमने मुब्तदा बनाया था। जी इसको मुब्तदा बनाया था तो ये पूरी क्या बन गया, ये खबर बन गया। जी अच्छा, बल जुमला तो इसमिया, तो पूरा जुमला इसमिया बन गया ना, मुब्तदा और खबर। अयुल हिजबैनी से लेके यहाँ तक। फी महली नस्बिन, फी महली नस्बिन सद्दत मसद्दा मफूलैनी नालम। तो ये क्या बन गया फिर, क्योंकि ये जर्फ है तो ना, जी तो जर्फ जो है, जैसे हरफ जर मजरूर कर देता है ना किसी को, इसी तरह जर्फ मंसूब भी कर देते हैं पूरे को। तो ये आपका क्या बन गया, कहाँ पे थे, वल जुमला तो इसमें अयुल हिजबैनी फी, फी माली नस्बिन, फी माल, क्योंकि हम इसको मफूल बना रहे हैं ना। जी किसका मफूल बना रहे हैं, अक्सा का मफूल बना रहे हैं। तो फी माली नस्बिन उसको कहेंगे, जुमला मबनी होता है, जुमला इस्मिया हो या फेलिया हो वो मबनी होता है। तो जुमले को जब मफूल बनाना होता है तो फिर हम उसको क्या कहते हैं, फी महली नस्बिन कहते हैं। और ये वाली बात क्यों कहेगी, ये सद्दत मुसद्दा मफूलई, क्योंकि जुमला जब मफूल बनता है तो वो दो मफूलों के बराबर होता है। और दो मफूल वहां यहाँ पे क्यों चाहिए, क्योंकि फेल अलीमा को दो मफूल चाहिए होते हैं। कुरान मजीद में आप देखिएगा, हमने जाना, क्या जाना, आप देखिएगा उसको दो मफूल चाहिए, किसने जाना और क्या जाना। तो किसने जाना तो क्या है, हम नहनु हो गया। और यहाँ पे दो मफूल क्या बनेंगे, कौन सा ग्रोह, ये पूरा जुमला मफूल बन रहा है। ली ना लमा, ताकि हम जान लें कौन सा मफूल, कौन सा जो ग्रोह है वो ज्यादा गिनने वाला है। तो ये पूरा जुमला इसमिया बन के इसका मफूल यहाँ पे बना है। और ये दो मफूलों के बराबर होता है जुमला जब भी मफूल बनता है।
یہ باتیں آپ کو یاد کرنی ہے کہ جملہ مفعول بنے گا تو دو مفعولوں کے برابر ہوگا، مفعولین کے۔ المعلق بالاستفہامی، تو یہ کیوں کہا ہے المعلق بالاستفہامی؟ ایو کا استفہام نہیں ہے، ایو استفہام ہے نا، تو یہ اس طرح ہے۔ والمصدر المؤول ان نعلم فی محل جر متعلق، تو یہ ان جو ہے نعلم فی محل جر متعلق، کیونکہ اس سے پہلے کیا آیا ہے؟ لی آیا ہے، جی جی لی ہاں لی آیا، تو اس کی وجہ سے یہ فی محل جر کیا ہو جائے گا؟ باسنا کا مفعول کا متعلق بن جائے گا، جار مجرور متعلق ہی بنتے ہیں، مفعول نہیں بنے گا، فی محل جر متعلق بنے گا باسنا کا۔ تو جملہ جو ہوتا ہے نا وہ جس جگہ پہ آ رہا ہوتا ہے ویسے اس کا لی کے بعد آ رہا ہے تو ظاہر ہے وہ کیا بن جائے گا؟ لی نعلمہ، تو وہ نعلمہ کے بعد جتنا بھی جملہ آ رہا ہے وہ مجرور ہو جائے گا۔ جملے کا اپنا کوئی اعراب نہیں ہوتا، جملہ نکرہ بھی ہوتا ہے اور مبنی بھی ہوتا ہے، جیسی وہ جگہ ہوتی ہے لی کے بعد آ رہا ہے تو مجرور ہے، اور جار مجرور جو ہوتے ہیں وہ متعلق بن گئے باسنا کے۔ سمجھ آ گئی؟ جی میم، چلے ٹھیک ہے، اب اتنا کافی ہے، صحیح ہے۔ بہت تو شکریہ۔ اسی کو تھوڑا کیجیے گا، اور بلکہ کیا آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ کچھ بھی نہیں کرنا، آپ لوگ بس ٹائم ہی نہیں ہوتا پاکستان میں تو بالکل بھی نہیں ہوتا، نہیں تو میم، کوشش کرتے ہیں، میں اور تو یہاں ہم سوچتے ہیں کہ ٹائم کو کرتی کیسے ہوں کیسے کل کریں اور کیا کریں، اور لیکن بہرحال ٹائم تو میرے پاس بھی نہیں ہوتا، میں اپنے آپ کو بہت بزی رکھتی ہوں۔ فارغ آدمی تو شیطان کا گھر ہوتا ہے نا دماغ، تو وہ تو غلطی سوچے گا اور دماغ میں الٹی سوچے شیطان ڈال، اس لیے بزی رکھیں اپنے آپ کو، کسی نہ کسی اچھے کام میں رکھیں، تو انشاءاللہ پھر وقت اچھا گزر جاتا ہے، اللہ سے بھی غافل نہیں ہوتے۔ بہترین حل یہی ہے صحیح کہ بات آپ فارغ نہ رہیں، فارغ نہ رہیں، ساری مشکلوں کا ایک حل ہے، ٹھیک ہے؟ اپنے آپ کو اچھے کام میں بزی رکھیں، یہ نہیں کہ ٹی وی دیکھ رہے ڈرامے دے، اب یہ بھی تو بزی رکھنا ہے نا، تو وہ تھوڑی دیر کا وقتی وہ ہوتا ہے، اس کے بعد پھر جب آپ چھوڑتے ہیں بند کرتے کتنی دیر دیکھیں گے؟ بور ہو جاتا ہے بندہ۔ ہے۔ وہ اس کا اینڈ ریزلٹ یہی ہوتا ہے کہ پھر بھی انسان کیا بور ہو کرتے رہا ہیں؟ ہوتا ہے، رلاتے ہیں آپ کو، اور کیا کرتے ہیں؟ اور آپ دیکھ جو کے بھی لڑکی ہے اچھے وہ سے پڑھ جو رہے ہوتے ہیں لڑکی ہے اور وہ بور ہو جاتے ہیں، ایسی لیکن ایسی پتہ آپ نہیں، اتنا قرآن کی تعلیم میں بالکل۔ تھکتے ضرور ہو، لیکن آپ کے دل کو سکون مل رہا دیکھیں ہوتا ہے، بور۔ قیامت والے دن سب تھکے ہوں گے، ہاں، ہر کوئی تھکا، کیونکہ انسان کو مشقت میں پیدا کیا گیا نا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں نے مشقت میں، تو ہر کوئی تھکا ہوا ہوگا، لیکن کچھ نے اچھے راستے میں تھکا ہے، کچھ برے میں تھکے ہوں، اسی کے مطابق ان کا فیصلہ ہوگا، تو اچھلے میں تھکایا تو انعام ملے گا، برے میں تھکایا ہوگا تو سزا ملے گی، فائدہ کیا؟ اس لیے اپنی مجلس اچھی رکھیں، اچھی محفل میں رہیں، اچھے لوگوں میں اٹھیں بیٹھے، تاکہ آپ کا وقت اچھا گزرے۔ سبحان اللہ و بحمدی، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، استاذ جزاک اللہ خیرا فی کثیرا۔ تمام اللہ سننے تعالیٰ آپ والوں، کو ہمیشہ آباد رکھے استاذہ، آمین آپ ہمیں آمین علم آمین، کے ساتھ ساتھ بہت ساری بہت نصیحت لمبی بھی دیتی زندگی ہیں۔ اور برکت دے زندگی میں۔ اللہ ماشاء اللہ، بس اللہ تعالیٰ میری بھی مشکلیں آسان فرمایا، مشکلیں تو آمین آمین۔ چلتی رہیں گی زندگی میں، ایک کے بعد ایک ہوتی ہے کوئی نہ کوئی، تو لیکن یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس میں سے آسانی سے گزار دے، اور ان کو ہمارے لیے اجر کا باعث بنائے، آمین ٹھیک ہے نا؟ اس آمین میں ہمارے لیے کوئی نہ کوئی نام رکھے، دنیا میں نہیں تو آخرت میں رکھے کہیں نہ کہیں، اور رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، بالکل جو بالکل، جو مشکل وقت کو صبر سے گزار لیتا ہے نا اس کے لیے انعام ہے، ٹیسٹ ہوتا ہے وہ آپ کا، مشکل وقت آپ کا جی ٹیسٹ ہوتا ہے، اس ٹیسٹ میں اس کو آپ صبر سے، صبر کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے، ہم صبر کا مطلب نہیں سمجھتے، صبر کا مطلب ہوتا ہے کہ مشکل آئی، آپ نے اس وقت کو کوئی بھی، چاہے کسی کی طرف سے کوئی ریئیکشن ہو گیا، کسی نے برا بلا کہہ دیا، آپ نے کوئی خواہ آپ کو تنگ کرے، اب وہ کیا ہے، وہ ایک ریئیکشنری ٹائم ہوتا ہے، اس کو آپ نے صبر سے گزارنا ہے اور اچھے وقت کا تھوڑا سا انتظار کر لینا ہے، تو وہ بندہ پھر خود بخود ہی نادم ہو کے آپ کے قدموں میں بھی آتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے، صحیح ہے، نہیں بھی آئے گا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ نے تو اپنا ٹائم گزار لیا صبر سے، آپ کے لیے تو انعام ہے اللہ کی طرف سے، بندہ کسی کو کیا دیتا ہے؟ بندہ تو ایک دفعہ معافی مانگ کر دوبارہ آگے پھر معافیاں مانگنے شروع ہو جاتا ہے، دوبارہ پھر وہی کام کرتا ہے اور پھر معافیاں مانگتا ہے، اور بندہ بھی حیران ہوتا ہے کہ یہ کیسا بندہ ہے، اس کو شرم نہیں آتی بار بار آ کے بار بار وہی کام کر رہے، بار بار معافیاں،
تو بہرحال اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرتے ہیں تو ہمیں بھی لوگوں کو معاف کرنا ہوتا ہے تاکہ اللہ بھی ہمیں معاف کر دے. اوکے، اسی بات کے ساتھ ختم کرتے ہیں انشاءاللہ. فی امان اللہ. جزاک اللہ خیر کثیر استاذہ. آمین. اللہ تعالیٰ کو خوش رکھے سب کو اور اپنے اپنے گھروں میں آباد رکھے. آمین. جتنی بھی دعائیں میرے لیے کرتے ہیں آپ کے بھی حق میں قبول ہوں. اللہ تعالیٰ قبول کرے. آمین.